बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक अच्छी खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा और आई होप कि आपने दिन का आगाज़ मस्बत ही किया होगा। और इसके साथ जैसे हम रोज़ाना कहते हैं कि अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ किया करें, उस पाक ज़ात का, उस हस्ती का ज़िक्र करेंगे और उसका शुक्र अदा करने से दिन का आगाज़ करेंगे, अपने काम के लिए रवाना होंगे तो उसमें आपको बरकत मिलेगी। जो आपका दिल दिमाग है वो बड़े सुकून में, इत्मीनान में रहेगा, जिसकी हमें हमेशा ख्वाहिश भी रही है और हम चाहते भी हैं। तो मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आपने दिन का आगाज़ ऐसे ही किया होगा, क्योंकि हम रोज़ाना ये प्रैक्टिस आपसे करवाते हैं, आपको बोलते रहते हैं। तो कहते हैं बार बार अगर एक चीज़ दोहराई जाए तो वो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ज़रूर बैठ जाती है। तो ये मैं उम्मीद लगा सकती हूँ कि अब तक आपके दिमाग में ये बात ज़रूर बैठ चुकी होगी कि हमने दिन का आगाज़ कैसे करना है। इसी प्यारी बात को लेके आगे चलते हैं। मौसम की बात करूँ तो मौसम पूरे पाकिस्तान का हम कह सकते हैं खुशगवार भी है, जहाँ हम कह रहे हैं कि सर्दी जो है वो बिल्कुल जाने का नाम नहीं ले रही। कुछ लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं और कुछ लोगों के लिए जो रहमत है ये जहमत की सूरत अख्तियार किए हुए। ख़ासकर अगर मैं किसानों की बात करूँ तो वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेके परेशान है, क्योंकि जो क्लाइमेट है, जो ये मौसमियाती सिलसिला है, बारिशों का जो पैटर्न है वो चेंज हो गया, लेकिन हमारे जो फसलों का पैटर्न है लगाने का वो हमने वही पुराना रखा है। तो उसकी वजह से हमारे किसान भाई जो हैं उन्हें काफ़ी मुश्किलात का सामना है। बहुत सारा जो है वो ऐसे नुकसान भी हमें देखने को मिल रहे हैं। इवन कल कुछ वीडियोज़ हमारे सामने आ रही थी, इतनी शदीद जो है वो ये जो ओले पड़े हैं कि ऐसे जैसे वो बर्फ़ पूरी होती है कि एक चादर ओढ़ लेते हैं, ऐसी सफ़ेद बिल्कुल जो जगह थी वो हमें वाइट नज़र आ रही थी। तो ये इस चीज़ को लेके हमें ऑब्वियसली खुश नहीं होना चाहिए, तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए। अल्लाह की ज़ात कहीं ना कहीं हमसे खफा है, नाराज़ है, तो उसको राज़ी करना चाहिए। तौबा इस्तग़फ़ार का विर्द ज़्यादा से ज़्यादा किया करें। तो ये जो पैटर्न चेंज हो रहा है मौसम का, ये कुछ लोग इसको इंजॉय कर रहे हैं, कुछ लोग जो है वो दुआ कर रहे हैं कि मौसम साफ़ हो जाए, खुश्क हो जाए, धूप निकल आए, क्योंकि फसलें जो हैं वो काफ़ी हद तक एक बड़ी तादाद में हम देख रहे हैं कि पक चुकी हैं। तो उनको अब नुकसान हो रहा है। जो बारिश होती है या साथ में ओले पड़ना या साथ में आंधी तूफ़ान शुरू हो जाना, इससे उन फसलों को और मज़ीद जो है वो नुकसान पहुंच सकता है। तो ये भी ज़रा सिचुएशन है। इसके साथ साथ में एक और चीज़, जब मैं ख़ुद आज ऑफिस आ रही थी तो मैंने जो देखा, मैंने कहा वो चीज़ मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि जब हम कहीं पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो हम कानून को बहुत फॉलो करते हैं। हम जो चीज़ हमारे लिए जिस तरह की रखी जाती, तय की जाती कि ये टर्म्स कंडीशन है, ये रूल रेगुलेशंस हैं, आप इनको फॉलो करें, तो हम बड़े अच्छे तरीके से करते हैं। पाकिस्तान के अंदर, अपने मुल्क के अंदर, अपने शहर के अंदर हम क्यों ज़िम्मेदार नहीं होते, अपनी ज़िम्मेदारियों को हम क्यों नहीं समझते? आपके लिए इतने खुले वसी रोड बनाए गए हैं, उस पे जगह जगह यू टर्न दिए गए हैं, तो आप 1 किलोमीटर, 1.5 किलोमीटर या 500 मीटर जाने की बजाय आप रॉन्ग क्यों आना शुरू कर देते हैं? उससे आपकी जान को ख़तरा हो सकता है, आप किसी और के लिए हादसे का बायस बन सकते हैं। तो प्लीज़ इन चीज़ों से इज्तनाब कीजिए, एक ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। ये जो ट्रैफिक कवानीन है, ये जो रूल रेगुलेशंस हैं, इनको फॉलो करने के लिए बनाया जाता है, इनको ब्रेक करने के लिए, तोड़ने के लिए नहीं बनाया जाता। तो ये चीज़ आज मैंने सुबह देखी, जो कि हादसा होते होते मेरे साथ बचा। तो मैंने कहा ये बात मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि प्लीज़ इन चीज़ों से अवॉइड कीजिए। आगे बढ़ते हैं। आज की पहली स्टोरी आपके साथ जल्दी से हम शेयर कर लेते हैं, फिर मौजू की जानिब आते हैं, जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग। आज के सारे मौजू बड़े अहम हैं, तो आपके साथ वन बाय वन हम शेयर करते हैं। आज की जो पहली हमारी स्टोरी है वो ज़रा हम आपको खलाई सफ़र जो है वो करवाने वाले हैं। स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक जो अमरीकी एक खलाई इदारा है, उसका ये एक मिशन था, और इस मिशन के दौरान जनाब हम वहाँ पे देखते हैं कि चांद के जो मदार तक, यानी कि 5 दहाइयों से ज़ायद अरसे के बाद जब इंसानों को लेकर जाया जाता है, तो हम आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि फ़ोन जो है वो किस तरह से स्पेस में, हवा में जो है वो भी साथ साथ उड़ने लगता है। और अच्छा, इसमें जब नासा के खलाबाजों को अपना ज़ाती स्मार्टफोन जो है खला में ले जाने की इजाज़त दी गई, इस वजह से कि अगर आप खला में जा रहे हैं दौरान मिशन, जो है नॉर्मली तो अलाउ नहीं किया जाता, लेकिन इस दौरान किया गया कि आप वहाँ पे जाके अपने जो आपका एक्स है, ट्विटर, यानी उस पर आप अपनी वीडियोस, पिक्चर जो है वो शेयर कर सकें, इसलिए साथ स्मार्टफोन ले जाना जो है वो ज़रूरी समझा गया। तो एक वीडियो में एक फ़र्द ने आईफोन को दूसरे जानब उछाला, तो हम देख सकते हैं कि एक अजीब से एक नक्लो हरकत होती है कि वो हवा में ही झूलने लग जाता है, हवा में ही तैरते हुए हमें जो है वो नज़र आता है। जब ये खलाबाज चांद के मदार पर पहुँचेंगे
تو وہ ان فون سے اوبیسلی چاند کی تصویریں لیں گے جو کافی دلچسپ ہو سکتی ہیں، اور اس سے قبل ناسا کی جانب سے خلا بازوں کو صرف اداروں کے جو فراہم کردہ کیمراز ہوتے تھے صرف وہی دیے جاتے تھے، اور ان کے بھی اوبیس اگر ریزلٹس کی بات کی جائے تو وہ کافی اچھے ہوتے تھے، مگر ان کی تصاویر یا ویڈیوز کو فوری طور پر شیئر نہیں کیا جاتا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ اب یہ اسمارٹ فونز دستیاب ہو گئے، وہ ساتھ لے کے گئے ہیں، تو اوبیسلی کچھ انٹرسٹنگ ہی ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ تو یہ ایک انٹرسٹنگ سی چیز ہمیں لگی، تو ہم نے کہا آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں کہ لوگ اسمارٹ فون کی اہمیت اب اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ لوگ اب اس کو اسپیس پہ بھی لے جانے لگ گئے کہ اچھا وہاں جو باقی ٹیکنالوجی وہ تو ہے ہی ہے، لیکن وائی ناٹ اسمارٹ فون بھی ساتھ لے کے جائے جائیں۔ تو یہ صرف مسئلہ یہاں زمینی نہیں، اب یہ خلائی بھی بن چکا ہے کہ اسمارٹ فونس تو ہمیں ساتھ ضرور چاہیے ہوگے، لیکن ضرورت کی حد تک اس کا استعمال ضرورت سے زیادہ بالکل نہیں کرنا۔ ٹاپک کی طرف آ جاتے ہیں۔ آج کا پہلا ٹاپک آپ کو بتا لیتے ہیں جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں، صحت کی تو ہم بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ صحت کے ساتھ ساتھ ہم ان لوگوں کی بھی بات کرنے والے ناظرین جو ہماری صحت کا خیال رکھتے ہیں۔ آپ بالکل درست سن رہے ہیں، میڈیکل گریجویٹس جو ہیں، یعنی کہ ہمارے ڈاکٹرز، ان کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ ان کو کس قسم کے مسائل، کس قسم کے چیلنجز کا جو ہے وہ سامنا ہے۔ ناظرین اگر ہم بات کریں تو ایک ایسا مسئلہ جو کہیں کہ صرف ڈاکٹرز کو نہیں بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پورے معاشرے کا ایشو ہو سکتا ہے، تو اس پہ آج ہم بات کریں گے کہ ہمارے ڈاکٹرز جن کو واقعی جو سہولیات چاہیے، واقعی جو احترام چاہیے، جو رسپیکٹ چاہیے، جس کے وہ حقدار ہیں، کیا انہیں وہ مل پا رہا ہے یا پھر نہیں۔ انہی سوالوں کے جواب آج ہم تلاش کریں گے کہ کیا وہ خود بھی سسٹم کا شکار ہو چکے ہیں، کیا ایشوز آ رہے ہیں، کیا سہولیات کم ہیں، محنت اوبیسلی ان کی بہت زیادہ ہوتی ہے، چھٹی ان کو نہیں ملتی، اگر وہ سو رہے ہیں کال آئیے تو انہیں اوبیسلی جانا پڑتا ہے، تو کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں۔ تو آج ان سوالوں کے جواب جاننے کی کوشش کر لیتے ہیں کہ کیا کیا مسائل ہیں ہمارے جو میڈیکل گریجویٹس ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، اور کس طرح سے انہیں فیسلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا رہا۔ اس پہ بات کرنے کے لیے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، پروفیسر ڈاکٹر جواد صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ السلام علیکم جی، السلام، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، تھینک یو فار انوائٹنگ می ہیئر۔ آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ۔ آئی کین انڈرسٹینڈ ڈاکٹرز کا ٹائم جو بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، بڑی مشکل سے ہمیں ملتا ہے۔ بتائیے گا کہ بینگ اے ڈاکٹر آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت ہماری سوسائٹی کے اندر، اگر میں صرف پاکستان کی ہی بات کروں، یہاں کے جو ہمارے میڈیکل گریجویٹس ہیں ان کو کس قسم کے مسائل، کس قسم کے ایشوز یا چیلنجز کا سامنا ہے؟ ایکچولی دس از اے لانگ اسٹوری، ہم اس کو تھوڑا سا سمرائز کرنے کی کوشش کریں گے۔ آئی تھنک کہ دس اسٹوری بگنس ویری پریور ٹو بیکمنگ اے ڈاکٹر، وین وی آر ایٹ دی لیول آف میٹرک اور اسکول لیول پہ جب ہم ہوتے ہیں، سو وہاں سے ہماری ایکسپیکٹیشنز، ہوپس بلڈ کرنا شروع کر دی جاتی ہیں، اور اب تک جو پیرنٹس کی طرف سے، اسکولس کی طرف سے، کالجز کی طرف سے پش کیا جاتا ہے کہ دیر از اے فیلڈ جس میں آپ جا کے آپ کا فیوچر سیٹ ہو جائے گا، اینڈ دیٹس میڈیکل، اینڈ دیٹس ٹو بیکم اے ڈاکٹر۔ سو یہ ایکسپیکٹیشنز لے کے اور اس کو پرسو کرنا شروع کرتا ہے ایک ینگسٹر، اس کے لیے وہ فائٹ کرتا ہے ٹو انٹر اے گڈ کالج، دین پھر وہ فائٹ کرتا ہے، اسٹرگل کرتا ہے ٹو انٹر اے میڈیکل کالج، اور کرتے کرتے کہیں 17-18 ایئرز آف ایجوکیشن کے بعد وہ میڈیکل کالج میں انٹر ہوتا ہے، اور جب میڈیکل کالج سے وہ گریجویٹ ہوتا ہے تو ناؤ with all these expectations کہ he will be at the top of the society، اس کو ہر طرح کی پریولیج ملے گی، اس سٹیج پہ آ کے اس کی ساری امیدیں شٹر کر جاتی ہیں، اور اسے یہ احساس ہوتا ہے نو، جو چیز مجھے دکھائی گئی تھی، جو دنیا مجھے دکھائی گئی تھی، جو سبز باغات مجھے دکھائے گئے تھے، ایسا تو یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اینڈ اب اس کو ایک نئی اسٹرگل، اب اس کو پتہ چلتا ہے کہ ناؤ ہی از الون، اور اس نے ہاتھ پاؤں مار کے اپنے لیے کچھ کرنا ہے، اس نے سروائیول ڈھونڈنا ہے اپنا۔ سو یہ ہاتھ پاؤں مارتے مارتے وہ سوئمنگ کرتے کرتے ساحل تک پہنچتا ہے، وہ ساحل اس کو دوسرے کنٹریز نظر آتے ہیں کہ وہ وہاں پہنچ جاتا ہے، وہ پاکستان چھوڑتا ہے، اور مجبور ہو جاتا ہے نا، وہ اس ساحل سمندر پہ پہنچتا ہے جو جا کے یو کے سے نکل رہا ہے، جو یو ایس سے نکل رہا ہے، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، اور وہاں جا کے وہ اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہاں جو ہمارے گریجویٹس ہیں، میڈیکل گریجویٹس، کیونکہ ڈاکٹرز کی اگر پاکستانی ڈاکٹرز کی بات کی جائے تو وہ کسی سے کم نہیں ہے،
ایون پچھلے دنوں بھی ہم نے اپنے شو میں ذکر کیا تھا کہ وہاں پہ تو آپ ایمرجنسی میں جاتے ہیں, آپ بیمار ہیں تو آپ کو ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ نہیں ملتی ہے, وہ نخرے کر رہے ہوتے ہیں, اور اگر ویکینڈ آ گیا تو پھر تو بھول ہی جائیں آپ بھی اپنی بیماری کو خود ہی علاج کریں گے, ڈاکٹر آپ کو نہیں ملنے والا. اور یہاں پہ ڈاکٹر اگر اپنی فیملی کے ساتھ ہے, کسی فنکشن میں ہے, عید وغیرہ کا موقع ہے, آپ اس کو کال کریں گے وہ حاضر ہو جائے گا, یعنی کسی قسم کا کوئی نخرہ نہیں ہوتا. اگر ہم باقی پریکٹس کی بات کرتے ہیں یا ان کی ایبلٹیز کی بات کرتے ہیں تو ماشاءاللہ ہمارے ڈاکٹرز کسی سے کم نہیں ہیں, ہر لحاظ سے وہ پرفیکٹ ہے, اپنے کام کے ساتھ وہ بڑے ایمانداری کرتے ہیں. تو جاب کی بات کی جائے تو ان کو جاب نہ ملنا, یا اگر مل رہی ہے تو جو ان کے جس کے وہ حقدار ہیں جن سہولیات کے, وہ چیزیں انہیں نہیں پرووائڈ کی جا رہی ہوتی, نہیں مل رہی ہوتی. اس کی بڑی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے بڑی ریزن آئی وڈ سے کہ دیر از نو اسٹرکچرڈ جاب. جو ایک ڈاکٹر جب اپنا کیریئر اسٹارٹ کرتا ہے تو ہی نوز کہ میں آفٹر 5 year پیریڈ میں کہاں پہ ہوں گا, میں 10 years پہ کہاں ہوں گا, میں 15 years پہ کہاں ہوں گا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایسا اسٹرکچرڈ جاب جو ہے نا گورنمنٹ کا آپ کہہ لیں یا پرائیویٹ سیکٹر میں, یہ دونوں چیزیں اس کے لیے نہیں ہیں. اور یہی چیزیں آؤٹ آف دا کنٹری بہت اسموتھلی آرگنائز کی گئی ہیں, اور وہاں پہ آفٹر 5 years جب ڈاکٹر دیکھتا ہے کہ اس کی پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ بھی کمپلیٹ ہو جاتی ہے, ڈیورنگ ٹریننگ اس کو ایک اچھا اسٹائپنڈ بھی مل رہا ہے, اتنا اچھا اسٹائپنڈ کہ وہ وہاں پہ بھی اچھا گزارا کر رہا ہے اور اپنی فیملی کو بھی وہ ساتھ سپورٹ کر پاتا ہے. اینڈ آفٹر 5 years وہ دیکھتا ہے کہ ہی از ہیونگ اے نیشنلٹی ایز ویل, ٹھیک ہے. اینڈ دین ساتھ ہی اس کو اپنی پوسٹ گریجویشن کی بیس پہ وہاں پہ ایزیلی جابس بھی مل جاتی ہیں. اب ایز کمپیئر ٹو دس پرسن جو پاکستان میں اپنا کیریئر اسٹارٹ کر رہا ہے, وہ 5 years کی ٹریننگ کرتا ہے, آئدر ان پیڈ کرتا ہے, وی کال اٹ آنرری پوسٹ گریجویشنز, یا ویری لو پیڈ اس کی پوسٹ گریجویشن ہوتی ہے جس سے وہ بمشکل اپنا گزارا کر سکتا ہے, فیملی کا نہیں کر سکتا. اینڈ اگر وہ پوسٹ گریجویشن کر بھی لیتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمیں بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ سے ڈیٹیل میں جانتے ہیں کہ کیا کیا ایشو آ رہا ہے, کس وجہ سے ان کو اچھی نوکری نہیں مل پا رہی, کس وجہ سے ان کو تمام جو سہولیات زندگی ہے جو ہونی چاہیے وہ نہیں جو ہے وہ دی جا رہی. تو اس پہ مزید بات کر لیتے ہیں بریک کے بعد. ساتھ بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, آج کا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے تھے ہمارے آج کے جو میڈیکل گریجویٹس ہیں ان کی نوکری کے حوالے سے یا سوسائٹی میں جو ان کو جن مسائل کا, جن چیلنجز کا سامنا ہے, اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر جواد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب, ہم بات کر رہے تھے کہ جو ہمارے میڈیکل گریجویٹس ہیں ان کو جابس کیوں نہیں مل رہی, اور خاص کر اگر ساتھ میں بات کروں کہ جو ہمارے ہاؤس جاب کے دوران جو ایک عرصہ جو ایک وقت مقرر کیا جاتا ہے اس میں بھی ان کو یا تو وہ فری ہاؤس جاب کر رہے ہوتے ہیں یا بہت ہی کم سیلری پہ جا رہے ہوتے ہیں. تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ ڈاکٹر کی پرفارمنس پہ, اس کی کارکردگی پہ اثر انداز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں, یہی تو چیلنجز ہیں. اگر ہم یوزلی جو ہے نا اس کو صرف ایک چیز سے کو ریلیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ڈاکٹرز ملک سے باہر جا رہے ہیں, مایوس ہیں, اور دیٹ از اونلی دا سیلری. بٹ میں اس کو نگیٹ کروں گا. دس از ناٹ اونلی دا سیلری. بیسیکلی اگر آپ بزنس میں اسٹڈی کریں جو تھیوری ہے میسلیو کی, دیر از اے ہیرارکی, کہ سب سے پہلے انسان کو وہ سیٹسفیکشن لیولز کو میئر کرتا ہے ود ہز تھیوری. وہ یہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے آپ کو جو ہے نا بیسک سائیکولوجیکل نیڈز جو آپ کی ہیں, فزیولوجیکل نیڈز جو ہیں آپ کی, آپ کو کھانا پینا اور ایک سانس لینے کے لیے صاف انوائرمنٹ چاہیے. اس کے بعد جو سٹیپ اس کا آتا ہے نیکسٹ, وہ سیفٹی کا ہے, وہ شیلٹر کا ہے کہ آپ اس کو شیلٹر پرووائڈ کریں, اس کو سیفٹی پرووائڈ کریں. ہمارا جو میڈیکل پروفیشن ہے وہ تو یہیں پہ شیلٹر ہو جاتا ہے. اس کے بعد کے جو 3 سٹیپس ہیں وہاں تک تو پہنچتا ہی نہیں ہے. پہلے ڈاکٹر کو مسیحا سمجھا جاتا تھا, اس کا ایک نیکسٹ لیول رسپیکٹ ہوا کرتی تھی. اب انفارچونیٹلی جو ہاؤس آفیسر بنتا ہے وہ اسٹیپ 1 میں ہی جب گورنمنٹ ہاسپٹل میں انٹر ہوتا ہے تو وہ اس کو مار پڑنا شروع ہو جاتی ہے. میڈیکل ایمرجنسیز میں آئے دن لڑائی جھگڑے, اسٹریس, وہ جو غصہ, کتنی ساری ہیپننگز ویڈیوز ہمارے سامنے بھی آئی ہیں. جی ایگزیکٹلی. وہ جو غصہ گورنمنٹ پہ ہے, جو فیسیلیٹیشن وہ گورنمنٹ سے چاہ رہے ہیں, وہ اس بیچارے ہاؤس آفیسر سے وہ مانگنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اس کو صاف بیڈ شیٹ جو ہے ہاسپٹل میں وہ اس ڈاکٹر نے دینی ہے, اس کو میڈیسن, ذمہ داری نہیں ہے. ہاں, وہ میڈیسن جو ہاسپٹل میں نہیں مل رہی وہ اس جونیئر ڈاکٹر نے اس کو دینی ہے. تو وہ سارا غصہ, غم و غصہ وہ ان پہ نکلتا ہے,
اور وہیں سے یہ جو میسلیو لا کے تحت جو اس نے ہیرارکی میں اوپر جانا ہوتا ہے وہ وہیں سے مایوس ہو جاتا ہے اور وہ اس کو چھوڑ کے آئدر کوئی اور فیلڈ اپنا لیتا ہے یا وہ آؤٹ آف پاکستان نکلنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں یہاں پہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے کہ جو آپ نے کہا دوسری فیلڈ اڈاپٹ کر لیتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو سچویشن پاکستان میں میڈیکل شعبے کی چل رہی ہے کتنے پرسنٹ ایسے ہمارے نوجوان ہوں گے جو انہوں نے اپنا شعبہ بالکل چینج کر لیا کہ ڈگری انہوں نے ڈاکٹریٹ کی ہے ایک ڈاکٹر بنی ہے لیکن اس کے بعد جب سچویشن پوری دیکھی ہے تو انہوں نے پورا شفٹ کر دیا اپنا کریئر؟ آئی تھنک اس میں اباؤٹ 20% تو ایسے لوگ ہیں اور ایون 20% از اے بگ ڈیسیژن کیونکہ انہوں نے کیریئر اپنا اتنا مشکل بنا لیا گریجویشن کر لی اور اس کے بعد چینج کرنا. لیکن 20% یہ ہیں اور مور دین 70% وہ ہیں جو پاکستان چھوڑ کے باہر جا رہے ہیں. زیادہ تر لوگوں کی یہی کوشش. اگر میں اپنی بات کروں تو میں پوسٹ گریجویشن میری ہولی فیملی ہاسپٹل راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی سے تھی اینڈ وی ور 14 پوسٹ گریجویٹ ٹریننگز اس میں تھے جس میں سے آئی تھنک آئی ایم دا اونلی ون لیفٹ بیہائنڈ ان پاکستان اور 2 میرے سینئرز ہیں. باقی سارے کے سارے یعنی out of that 11 are now either in Ireland, UK or other countries. اور انٹرسٹنگلی انہوں نے اپنی پوسٹ گریجویشن کا 3rd ایئر یا 4th ایئر سے چھوڑ کے دوبارہ سے ان کنٹریز میں جا کے ری اسٹارٹ کیا اپنا کیریئر. پوسٹ گریجویشن ان کو ان کی مرضی کی ادھر نہیں ملی اور انہوں نے ایک نیا اسٹارٹ لیا. سو اتنا بڑا شفٹ اوور لینے کے لیے لوگ تیار ہو جاتے ہیں اس میں. تو پھر بہت سے ڈاکٹرز ایسے ہیں جو CSS کر لیتے ہیں یا باقی فیلڈ کر لیتے ہیں. ایک سوئچ اوور وہ بھی ہے بیکاز دے تھنک کہ میڈیکل پروفیشن میں ان کو اپنا چام نظر نہیں آ رہا ہوتا جو انہوں نے دیکھا ہوتا ہے اور باقی فیلڈز میں CSS ایز اے گیزٹڈ آفیسر ان کو زیادہ بہتر اسٹرکچرڈ جاب نظر آ رہی ہوتی ہے وہ اس میں شفٹ ہو جاتے ہیں. So these are all scenarios جس میں وہ شفٹ اوور بھی کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے یہ سسٹم کے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ایک ڈاکٹر جو کہ اتنی ٹف سچویشن سے نکل کے اسٹڈی کر کے کیونکہ ان کی جو اسٹڈی ان کے جو ایگزامز ہیں ان کی جو کتابیں جب آپ دیکھتے ہیں تو ویسے بندہ چکرا جاتا ہے تو جو پڑھنے والا ہے اس کا کیا حال ہوتا ہوگا. تو اتنے جو سٹیپس ہیں ان سے گزر کے ان کو پاس کرتے ہوئے جب وہ ایک منزل کے قریب پہنچ جاتا ہے تو وہاں سے وہ پھر سے سوئچ کر جاتا ہے. تو آپ نے سمجھتی سسٹم کے لیے ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ اپنے ڈاکٹرز کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر پا رہے کہ ڈاکٹرز مجبور ہو گئے سوئچ کرنے پہ. دیکھیں میری فیملی میں وی آر 7 ڈاکٹرز ان آور ہاؤس اور آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں. ون آف مائی بردر از ہی از ان ایئر فورس. ٹھیک ہے. اب اگر میں کہوں کہ آج میرا بھائی ایئر فورس چھوڑنا چاہے یا فورسز کو کوئٹ کرنا چاہے تو وڈ دے الاؤ ہم؟ نیور. بیکاز دے ہیو انویسٹڈ آن ہم فار ٹریننگ اینڈ آل دیٹ. لیکن آن دی ادر سائڈ جو میڈیکل گریجویٹس ہوئے ہیں ان میں بھی گورنمنٹ کی اتنی ہی انویسٹمنٹ ہوئی ہوئی ہے. بٹ یہ بات گورنمنٹ لیول پہ انڈرسٹینڈ نہیں کی جاتی کہ پہلے وہ خود میڈیکل کالجز میں ایک گریجویٹ کو پاس آؤٹ کرانے کے لیے ان کی اچھی خاصی گورنمنٹ کی انویسٹمنٹ لگتی ہے. بٹ دے آر لیسٹ بادرڈ کہ انہوں نے پہلے اپنے ہی خرچے سے ایک بندے کو میڈیکل گریجویٹ بنایا ہے اور اب وہ یہ اسکل لے کے کسی دوسرے کنٹری میں جا رہا ہے. So this is a big loss for government as well. بالکل ایسے. ٹھیک ہے. آپ کوئی بھی ادارہ ہے وہ اپنا ایک اسکلڈ امپلائے جو ٹرین ہو چکا ہوا ہے اس کو کبھی بھی لوز نہیں کرنا چاہتا, اسپیشلی جس کو اس نے خود ٹرین کیا. بالکل ایسے. وہ اس کو خود کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس کے لیے جاب اپرچونیٹیز کرتا ہے. بٹ انفارچونیٹلی دیر از اے بگ گیپ between the government and this junior doctor جو انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ اس کو ہم نے فیوچر میں کیسے کمپنسیٹ کرنا ہے. کیونکہ ایک تو جابس ابھی بالکل آ نہیں رہی گورنمنٹ لیول پہ, اگر دیکھیں تو آ نہیں رہی, اور کہیں اگر اکا دکا آتی ہے تو معذرت کے ساتھ جو ہمارا کرپٹ نظام ہے, کرپشن اور جو ہمارے سفارشی چیزیں ہیں وہ اس پہ مسلط ہو جاتی ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جو میڈیکل ہم کہتے تھے سیٹس چاہیے جو بھرمار لگ جاتی تھی, کیسے خالی گئی ہیں. آپ لوگ کہتے تھے سیٹ لے لو, وہ کہتے تھے ہمیں نہیں چاہیے. پہلے سیٹ ملتی نہیں تھی اور اب جو ہے کوئی لے نہیں رہا تھا.
अदर देन दिस देखें, हम बाकी अगर जॉब्स हैं जिसके लिए लोग आउट ऑफ कंट्री जाते हैं, ज़र मुबादला की मद में उनके वापस उनकी करेंसी एक्सचेंज में वापस सैलरीज आती हैं, लेकिन डॉक्टर्स में ये स्नायु काम है, जब वो उधर शिफ्ट होते हैं तो दे गेट परमानेंट रेजिडेंसी और वो अपनी फैमिली को भी शिफ्ट कर लेते हैं एंड दे लीव पाकिस्तान फॉर एवर. हम उनसे फिर ये भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते कि वो यहाँ पैसे भेजते रहेंगे और डॉलर्स आते रहेंगे या यूरोज आते रहेंगे और हमारी इकोनॉमी को सपोर्ट होगी, ऐसा भी नहीं है. कि आपने बेचारे को टॉर्चर इतना कर दिया कि वो पक्का फिर यहाँ से भागने की वो बेसिकली इज नॉट गोइंग देयर फॉर 2 or 3 years और स्टेबल करके खुद को वापस आएगा, बिकॉज जिसने पाकिस्तान में रह के एज अ डॉक्टर कैरियर स्टार्ट किया है और 5 to 10 years लगा लिए हैं, वो यहाँ पे स्टेबल हो गया. अब जिसने बाहर 5 to 10 years अपने ट्रेनिंग के गुजार लिए हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद उधर गुजार दिए, अब उसके लिए वापस आके सेटल होना मुमकिन नहीं है. दैट्स वाई वो उधर के परमानेंटली शिफ्ट हो जाएगा, वो अपनी फैमिलीज को शिफ्ट कर लेगा एंड दिस इज़ अ बिग लॉस ऑब्वियसली. अच्छा, डॉक्टर्स पे जो तशद्दुद के वाक़यात हैं, कुछ अर्सा कबल एक फ़ीमेल डॉक्टर, आई थिंक मैविश नाम था इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, उसको जो है वो गोली मार के कत्ल कर दिया जाता है जस्ट बिकॉज कि वो आई थिंक गायनेकोलॉजिस्ट या ओपीडी में कुछ इस तरह की सिचुएशन थी. तो अब वहाँ पे जहाँ ख़वातीन है वहाँ मर्दों को जाना अलाउ ऑब्वियसली नहीं है, तो उस डॉक्टर के मना करने पे कि आप यहाँ पे नहीं आ सकते क्योंकि यहाँ पे ख़वातीन है, मर्दों का अलाउ नहीं है, तो उस भाई साहब ने जो है वो गुस्से में तहश में आके जब वो डॉक्टर साहबा घर जा रही थी तो उनको कत्ल कर दिया. वो एक कितना बड़ा लॉस कि डॉक्टर कोई रातों रात नहीं बन जाता, कुछ सालों की पढ़ाई और ये एफर्ट और मेहनत है. उसके बाद पिछले दिनों जो लाहौर का वाक़या भी, उसके एक्चुअल तो हमें रिपोर्ट्स नहीं अभी सामने आ पाई, जो 4 दिन गाड़ी में जो है डेथ हो जाती है और फिर 4 दिन बाद डेथ बॉडी मिलती है. तो इस तरह की हैपनिंग्स ये भी हमें सरेआम नज़र आ रही हैं. देखें, जो फीमेल डॉक्टर की आपने बात की, दैट अगेन इंडिकेट्स के वो जो मैं मैस्ल्यू की आपको बेसिक नीड्स समझा रहा था कि सेफ्टी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ना. अगर आप यहाँ खुद को सेफ ना करें तो यू विल नॉट कम हियर ऑन द नेक्स्ट डे. ऑब्वियसली. सो सेफ्टी नहीं है. फिर डॉक्टर्स जो यंग डॉक्टर्स हैं उनकी जो एक प्रॉब्लम है, दे आर द लॉन्ग वर्किंग आवर्स. अब जिस डॉक्टर की हम बात कर रहे हैं, अगर वो पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी था तो उसकी तो रूटीन में था 36 आवर्स 48 आवर्स काम करना. तो घर वाले समझ रहे होंगे हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल वाले समझ रहे होंगे वो जो है अपनी कॉल के बाद घर में. सो दैट्स वाई 4 दिन तक तो उसको किसी ने पूछा नहीं होगा, या 3rd डे उसका दोबारा पूछना शुरू किया होगा. पहले 2 दिन आई एम श्योर कि पहले 2 दिन तो किसी ने बॉदर नहीं किया होगा. दोनों यही अंडरस्टैंड कर रहे होंगे कि या वो पोस्ट कॉल है या वो कॉल पे है. तो जो लॉन्ग वर्किंग आवर्स हैं डॉक्टर्स के, इट्स नॉट ह्यूमनली पॉसिबल कि आपका शो 1 घंटे, आप 2 घंटे कर सकती हैं, 3 घंटे कर सकती हैं. यू कांट डू इट फॉर 24 or 48 hours continuously without taking rest, without taking proper food, without getting refreshed. बाकी फील्ड्स की बात करें तो कहीं ना कहीं चले अगर गलती हो भी गई तो डजंट मैटर, गलती की गुंजाइश होती है, पर मेडिकल फील्ड के अंदर तो इम्पॉसिबल है क्योंकि एक जिंदगी और मौत का सवाल है. जरा सी आपने गलत कोई मेडिसिन जो है वो दे दी या अगर ऑपरेट कर रहे हैं कुछ ऊपर नीचे हो गया, बंदा तो गया. एंड दिस एग्जैक्टली आपका बहुत अच्छा पॉइंट है. एंड दिस एग्जैक्टली हैपेंस कि जब आप एग्जॉस्टेड हैं, आपका माइंड काम नहीं कर रहा, आप उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो इंजेक्शन की एक्सपायरी भी बहुत अच्छे से पड़ेगा, वो इंजेक्शन को कंफर्म भी करेगा, वो मेडिकेशन को कंफर्म भी करेगा और पेशेंट का ट्रीटमेंट कर रहा होगा. सो प्रैक्टिकली स्पीकिंग, आफ्टर डूइंग अ लॉन्ग आवर्स जॉब इन द हॉस्पिटल्स, वी आर आउट ऑफ फोकस एज वेल. बट पेशेंट, एक नया आने वाला पेशेंट जो 48 आवर्स के बाद उस डॉक्टर के पास आया, वो उससे वही एक्सपेक्टेशंस ले रहा होगा कि ये मेरा इंडिविजुअली फोकस्ड ट्रीटमेंट करेगा. दैट इज़ नॉट ह्यूमनली पॉसिबल एक्चुअली. सो ये वो सारे प्रॉब्लम्स हैं दैट नीड टू बी एड्रेस्ड ऑन द गवर्नमेंट लेवल. पॉलिसी, हमारी जो फ्रेश मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं इनके लिए पॉलिसी नहीं है. आए दिन उनको मज़ीद स्क्रू ही किया जाता है और उनके लिए नए रूल्स रेगुलेशंस उनको स्क्रू करने के लिए लाए जाते हैं, ना कि उनको फैसिलिटेट करने के लिए. अगर अभी आप रिसेंट एक न्यूज़ अगर आपने सुनी हो तो, नाउ दे आर गोइंग टू फिट अ बॉडी कैमरा ऑन देम कि हम उनकी एक एक मूवमेंट को मॉनिटर करें कि वो कर क्या रहे हैं. दे थिंक दैट इससे उनका जो हॉस्पिटल मैनेजमेंट का सिस्टम है वो बेहतर हो जाएगा गवर्नमेंट्स का, स्पेशली पंजाब गवर्नमेंट.
सो उन یہ شاید انہوں نے یہ جو لاسٹ وہ 2 خواتین کا ہوا ڈاکٹرز کا جو ریس لگا رہی تھی کون پہلے جو ہے وہ آپریشن کرتا ہے, نہیں یہ اس کے بعد تو نہیں کہیں ہوا. نہیں اس سے پہلے کا ہے. اچھا اس سے پہلے کا ہے. وداؤٹ تھنکنگ کہ ڈاکٹر پیشنٹ پرائیویسی کیا ہے, پیشنٹ کو اس نے کیسے ایگزامن کرنا ہے. مطلب ہر ڈاکٹر آپ دیکھیں ڈاکٹرز کے درمیان جینڈر ڈسکریمنیشن بٹوین ڈاکٹر اینڈ پیشنٹ ایسا نہیں ہوتی. اینڈ یو ہیو ٹو ایگزامن دیم. آپ ان کے پرائیویٹ پارٹس کو ایز اے ڈاکٹر ایگزامن کر رہے ہوتے ہیں, اور ہر دوسرے پیشنٹ کو آپ نے کور کر کے انکور کر کے آپ نے ایگزامن کرنا ہی ہوتا ہے. اٹس ناٹ پاسبل کہ کچھ عرصے کے بعد جب یہ لاگو کر لیں گے یہ اپنا رول, تو یو ول سی کہ نئے قسم کے اسکینڈلز آ رہے ہوں گے سیریسلی پرائیویسی بریک کے. اینڈ پھر ہم دیکھیں گے میڈیکل فیلڈ کے اندر سے پھر یہ ہیپننگ شروع ہو جائیں گی. ایگزیکٹلی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے تو پالیسیز نہیں لائی, لیکن ان کو سکریو کرنے کے لیے, ان کو ان کی لائف کو مزید ٹف کرنے کے لیے آپ کے نئے الٹے. یہ چیز جو لائیں گے اس پہ بھی تو اچھا بھلا خرچہ ہوگا نا. جی سیدھے الٹے جو ہے نا آپ کے رولز آ رہے ہوں گے. مطلب وہ دے تھنک کہ جیسے اسلام آباد میں ہر جگہ کیمرے لگے ہوئے ہیں تو لیٹس ڈو اٹ. کیا ڈاکٹرز میں بھی کیمرے فٹ کر دو, تو اس کے بعد پھر جو بیمار ہوگا نا وہ گھر ہی دوائی کھائے گا. ڈاکٹرز کے پاس پھر جب لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ کیمراز فٹ ہیں کوئی نہیں جائے گا. ایگزیکٹلی. کیونکہ ہر انسان جو ہے وہ اوبیسلی اپنی پرائیویسی چاہے گا. آپ ہمارے جو ہمارا سسٹم ہے, ادارے ہیں یا ڈاکٹرز ہیں, ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ ان کے لیے پیغام یہی ہے کہ بیفور گوئنگ ان ٹو دس فیلڈ آپ ایٹ لیسٹ جو اس فیلڈ میں پہلے سے لوگ موجود ہیں ان کے ساتھ ایک سٹنگ ضرور کریں. اگر ان کی لائف, ان کی اسٹرگل اور ان کا کیریئر آپ کی سمجھ میں آتا ہے, اینڈ یو کین ویٹ فار لانگ فار ایٹ لیسٹ 12 to 15 ایئرس, اور ان کے بعد جو لائف وہ گزار رہے ہیں وہ آپ کی سمجھ میں آتی ہے, only then go for this field. ادروائز مت جائیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جواد آپ کے وقت کا. ناظرین وہ ہم بات کرتے ہیں نا عام بزنس ٹرم اگر یوز کریں, اگر آپ کے پاس بیک اپ سپورٹ ہے, آپ کے پاس کچھ ریزرو پڑا ہوا, تو پھر آپ میڈیکل فیلڈ کے اندر آ جائیں, کیونکہ آتے ہی آپ کو یہ جو آپ نے کروڑوں اپنے اوپر خرچ کیے نا یہ آپ کو کما کے نہیں دے گا. نہ آپ کو ہو سکتا ہے اتنی اچھی سیلری ملنے لگ جائے, ہو سکتا ہے سالوں آپ کو فری میں کام کرنا پڑے, کم سیلری میں کام کرنا پڑے, خود جیب سے لگانے پڑ جائیں, اور بہت سارے چیلنجز ہیں, بہت سارے مشکلات ہیں. ہم نے کچھ آج ڈسکس کرنے کی کوشش کی, لیکن پھر بھی کسی بھی فیلڈ میں جانے سے پہلے اس کے ہاؤ نو نالج ہونا, یا کسی سے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ڈسکس ضرور کر لیں. رائٹ ناؤ جو سچویشن ہے ہم سب کے سامنے ہے, تو ذرا سوچ سمجھ کے کسی بھی فیلڈ میں جائے گا, نہ صرف ڈاکٹر بلکہ کسی بھی فیلڈ میں. اور ڈاکٹرز کے ساتھ جو ان کو اوبیسلی جو بیسک سہولیات چاہیے, جو ان کو رسپیکٹ چاہیے, وہ دینا ہم سب کی ذمہ داری. اور پھر مین جو ہمارا سسٹم ہے, ہمارے ادارے ہیں, ان پہ آ جاتے ہیں, تو اس پہ بھی ذرا ان کو متحرک ہونا ہوگا, سوچنا ہوگا. بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں, بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, ساتھ رہیے. کم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. اگلا ہمارا ٹاپک بڑا اہم ہے, ضرورت ہے وقت کی. ٹاپک آپ کے ساتھ ان ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں, لیکن اس سے پہلے جو موسمی صورتحال ہے, بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے, تو موسم پر ایک بڑا خوبصورت سا مونٹاج بنایا گیا ہے. آئیے پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں. کم بیک ناظرین, موسمی صورتحال دیکھی آپ نے, بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے. اور میں نے انٹرو میں جب کہا تھا کہ بارش کے بعد بڑا موسم خوشگوار ہو جاتا ہے, بڑا خوبصورت لگ رہا ہوتا ہے, لیکن اس خوبصورتی کے کچھ نقصانات بھی دیکھنے کو مل جاتے ہیں, تو احتیاط ضرور کیجیے گا. اگر آپ باہر نکل رہے ہیں, کام کے لیے نکل رہے ہیں, تو احتیاط بھی کیجیے گا. اور اپنی جو سپیڈ ہے گاڑی کی یا موٹر بائک کی, وہ پلیز کم رکھیے گا, سپیڈ لگانے کی کوشش نہ کیجیے گا. اور کچھ مارجن رکھ کے آپ آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ, 1 گھنٹہ رکھ کے آپ آفس کے لیے یا کسی بھی اپنے کام کے لیے نکلیں, تاکہ آرام سے سلولی گریجولی آپ اپنے مقام پہ پہنچ جائیں, نہ کہ آپ کسی حادثے کا شکار ہو سکے. ٹاپک کی طرف آتے ہیں. ہمارا جو اگلا ٹاپک ہے جس میں ہم بات کرنے جو ہے ڈپریشن اور انزائٹی. یہ جو 2 لفظ ہیں نا, ہماری زندگی میں رچ بس چکے ہیں, یا کہیں نہ کہیں ہم نے اپنے دل کا دروازہ اس کے لیے کھول دیا ہے کہ آ جائے. ڈپریشن کو بھی ویلکم کر لیا, انزائٹی کو بھی ویلکم کر لیا, کہ آپ بھی ہماری زندگی کا حصہ ہیں, بڑا اہم حصہ بنتے جا رہے ہیں. اور ہم دیکھیں اسی ڈپریشن انزائٹی کی وجہ سے اور بہت سارے ایشوز میں جو ہے وہ ہم انوالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں, بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ آنے لگ جاتی ہیں. تو ذرا اس پہ ان ڈیٹیل ہم بات کر لیں گے کہ یہ انزائٹی اور ڈپریشن, پہلے تو ہم ان ڈیٹیل جانیں گے کہ یہ ایکچولی میں ہے کیا, اور پھر کس طرح سے یہ ہماری لائف میں پرابلم کریٹ کر سکتی ہے, ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں. پھر ایک اور بہت بڑا اہم فیکٹر ہے جس پہ میں آج ضرور بات کروں گی, کمپیریزن, سوشل میڈیا کمپیریزن, جو ہم نے ایک لائف شروع کر دی ہے,
اس سے بھی آبویسلی بہت سارے ایشوز آ سکتے ہیں. تو کچھ ایسے فیکٹ اینڈ فیگرز ہیں جو آج ہم ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے ڈپریشن اور انزائٹی کے ساتھ. تو اس پہ بات کرنے کے لیے ہماری مہمان ہمیں جوائن کر چکی ہے نبیلہ صدف صاحبہ ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم نبیلہ. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں, آپ ٹھیک ہیں؟ آئی ایم گڈ. موسم اچھا ہے؟ بہت اچھا ہے. انجوائے کرتے ہوئے آئیں گے؟ بالکل, لیکن خطرناک بھی ہے. ایسا ہی ہے. ہاں, تو ذرا احتیاط بھی ضروری ہے. بالکل, دیکھا انہوں نے بھی کہا موسم بڑا اچھا ہے لیکن ساتھ خطرناک بھی ہے, تو احتیاط ضرور کیجیے گا. نبیلہ بتائیے گا, ٹاپک بڑا اہم ہے آج کا اور اس کے ساتھ بہت سارے مین پوائنٹس ہیں. میں کوشش کروں گی کہ ان کو آج کور کرنے کی ہم کریں کوشش, ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے. فرسٹ آف آل تو ناظرین کے لیے ذرا یہ کلیئر کر دیں کہ ڈپریشن اور انزائٹی کو خاموش بیماری بھی کہا جاتا ہے. اس کو خاموش بیماری کیوں کہا جاتا ہے اور رائٹ ناؤ یہ اتنی کامن کیوں ہو چکی ہے؟ ہم اس لیے بات کرتے ہیں کہ یہ خاموش بیماری ہے کیونکہ ایک تو یہ سلولی گریجولی اندر ہی اندر جو ہے نا وہ ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہے, اور جب یہ بہت ایکسٹریم شکل اختیار کر لیتی ہے تو پھر ہمیں کلیئر ہوتا ہے. سر درد ہے یا بخار ہے تو یہ آپ کو بڑا ہی پرومیننٹ فیل ہو جاتا ہے. تو بیسیکلی یہ تھنکنگ یعنی سوچ اور آپ کے جذبات کی بیماری ہے, تو اس لیے یہ اندر ہی اندر جو ہے وہ بنتی رہتی ہے. اکثر ایک پرسن کو, ایک انسان کو خود بھی اس چیز کا اندازہ نہیں ہو پاتا کہ وہ اس چیز کا شکار ہوتا جا رہا ہے. اور سیکنڈ چیز یہ ہے کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی بھی ہے, اور واقعی ہماری سوسائٹی کے اندر اور لوگوں میں جو ہے نا وہ اب آہستہ آہستہ ڈیولپ ہونا شروع ہو چکی ہے. تو اس کے کچھ سٹیجز بھی ہیں کہ فرسٹ سیکنڈ یا تھرڈ سٹیج جس پہ کچھ زیادہ ایشو کچھ اسٹارٹنگ ہو تو بندہ اس کو کیئر کر لے, احتیاط سے ختم کر لے, یا جب زیادہ اس کا ایشو کریٹ ہو جاتا ہے تو خطرناک بھی ہو سکتی ہے. تو کچھ اس کی ٹائپس ہیں اس کی؟ بالکل, اس میں مائلڈ, ماڈریٹ اور سیویرٹی کی طرف جاتا ہے. مائلڈ پہ یہ ہے کہ آپ کو فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے, کچھ ایسے سمٹمز ہیں جیسے آپ کا لوگوں سے بات نہ کرنا, اس کے علاوہ آپ کو نیند کا نہ آنا یا حد سے زیادہ آنا, آپ لیٹے ہوئے ہیں, آپ کا فوڈ انٹیک بھی اچھا ہے, آپ جو ہے وہ ہیلدی بھی ہیں, لیکن پھر بھی آپ جب لیٹتے ہیں تو آپ کو باڈی تھکتی ہوئی محسوس ہوتی ہے, دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوتا ہے. اس کے علاوہ آپ کا جو ہے جن چیزوں پہ آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ آپ کا کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. جہاں پر اس طرح کی آپ کو سمٹمز خود سے فیل ہونا شروع ہو جائیں تو وہاں پہ یہ آپ کے لیے الارمنگ ہوتا ہے کہ انیشیل اسٹیٹ ہے, تو اس پہ آپ فوراً جو ہے فوکس کرنے کی کوشش کریں. آپ جائیں آپ کی سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ سے رجوع کریں اور اپنے آپ کو کور کریں. کیسے یہ جو سوشل میڈیا کمپیریزن ہے یہ ہماری یہ ڈپریشن اور انزائٹی کو بڑھاوا دے رہا ہے؟ سوشل میڈیا پہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ ہائی لائٹ بھی ہو اور سامنے والے سے زیادہ مطلب اس کے ویوز آ جائیں, لائکس آ جائیں, جو ایک نارملی چیز چل رہی. جب یہاں پہ تھوڑی سی کمی بیشی آتی ہے یا آپ کا وہ کرائٹیریا فلفل نہیں ہو پا رہا تھا جہاں پہ انہوں نے چیزوں کو دیکھا ہوتا ہے, اور سیکنڈ چیز یہ کہ جب ان کو نیگیٹو کمنٹس ملنا شروع ہو جاتے ہیں, آبویس سی بات ہے کہ ہم ماشاء اللہ سے اٹیک کرنے میں نا بہت ایکسپرٹ ہیں, ہم پازیٹیوٹی کی طرف بہت ہی کم جاتے ہیں اور ہم نیگیٹیوٹی پہ تو فوراً ہی, تو اس کو سن کے اور دیکھ کے ایک سچویشن کا کریٹ ہو جانا, وہ بھی پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ ان چیزوں کی طرف چلے جاتے ہیں. آبویس سی بات ہے کمپیریزن آپ جب کرنا شروع کرتے ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ ایک انسان مجھ سے بڑھ کر اس چیز پہ, پھر حسد, جیلسی, یہ سب ایلیمنٹ جب مکس ہو کے آتے ہیں تو آبویس سی بات ہے کہ وہ پھر اسی طرح کی انگزائٹی کے ایشوز یہاں سے ذرا زیادہ سوشل میڈیا سے یہ جو کمپیریزن کا ایشو ہے. اچھا, اس کے علاوہ اگر پاکستان کی ذہنی صحت کی بات, کیونکہ جسمانی صحت کو اگر لے کے دیکھا جائے تو فوراً سر درد بھی ہوگا تو بھاگ جائیں گے, اگر ہلکا سا بخار فیل ہوا ہے بھاگ جائیں گے, باڈی کے کسی حصے میں اگر ذرا سا درد محسوس ہوئی, انگلی کو ذرا سا درد ہو رہا ہے نا تو ڈاکٹر کے پاس فوراً جائیں گے. یہ کل سے یہاں پہ چبھن ہو رہی تھی, لیکن جو ہماری مینٹل ہیلتھ ہے سب سے امپورٹنٹ, اس پہ کھل کے اس طرح بات کیوں نہیں کی جاتی؟ اگر ہم جیسے انزائٹی ڈپریشن کا آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں تو ذہنی بیماری نا یہ بھی ہمارے ایک باڈی کا ایک بڑا اہم آرگن ہے, امپورٹنٹ پارٹ ہے, یہ ڈیمیج ہوا تو سب کچھ سمجھو ڈیمیج. تو اس پہ جب بات کرنے کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں میں کو پاگل تھوڑی. تو پاکستان کے اندر ذہنی صحت پہ کیوں کھل کے بات نہیں کی جا رہی؟ ابھی بھی کہیں نہ کہیں لوگ جو ہے نا وہ ہچکچاتے ہیں. یہ شروع سے ہی ایک مطلب سمجھنے کی اسٹگما ہے کہ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں گے یا اپنے تھنکنگ پیٹرن کو ڈسکس کر لیں گے یا اپنی ذہنی بیماری کو ڈسکس کر لیں گے تو یہ ایک کرائٹیریا جو ہے یا لیبلائزڈ آپ کو کر دیا جائے گا کہ یہ پاگل ہے. اور جب پاگل ہے تو اس کے ساتھ پھر آپ بیٹھنا پسند نہیں کرتے, اس سے آپ ڈیسیژنس لینا پسند نہیں کرتے, کوئی مشاورت نہیں ہوگی, مشاورت نہیں ہوتی کہ یہ تو خود ہی ڈسٹرب ہے اور اس سے ہم کیا مطلب کریں. آپ کو ایسا, میرا ایک کلائنٹ تھا تو اس نے مجھ سے ایک بات کی, بڑا مطلب وہ ہیپی اور اس طرح سے تھا, جب وہ اس اسٹیج سے گزرا نا تو اس نے مجھے کہا کہ میم آپ نے کبھی
कैंसर को बढ़ते हुए देखा है और उसके बाद जब वो नासूर बन जाता है तो उसमें से स्मेल आती है। तो मुझे इस तरह फील होता है कि अगर मैंने अपना डिप्रेशन डिस्कस किया तो मैं एक जज्बाती तौर पे जज्बाती नासूर का शिकार हो जाऊंगा कि लोग मेरे साथ इंटरेक्ट नहीं करेंगे। तो ये थिंकिंग पैटर्न जो है वो डेवलप होना शुरू हो जाता है। ये किसने दिया? ये सोसाइटी ने इस चीज़ को किया है। तो यहाँ से जो है इस वजह से एक इंसान ये फील भी कर रहा होता है कि वो डिप्रेसिव है, वो डाउन है, लेकिन वो कनेक्ट नहीं कर पा रहा, वो फील कर रहा है कि मैं डिस्टर्ब हूँ कहीं ना कहीं, वो कनेक्ट नहीं कर पा रहा होता। लेकिन जो लोग फिर कनेक्ट कर लेते हैं, मैं आपने देखा होगा अक्सर प्रोग्राम में मैं एक बात करती हूँ और वो मुझे बहुत ही अट्रैक्ट करती है कि राइट पर्सन। आप अपनी ज़िंदगी के अंदर राइट पर्सन रख लें और ताकि आप उसके साथ उस चीज़ को कम से कम वेंट आउट कर दें। जब हम कहते हैं ना एग्जॉस्ट हो जाते हैं तो हम एग्जॉस्ट खोलते हैं रूम का, तो हम वेंट आउट करने की बहुत ज़रूरत होती है। और वेंट आउट के लिए आपको एक ऐसा पर्सन चाहिए, राइट पर्सन चाहिए जो आपको अच्छे से सुन सके और आप बस सही मशवरा दे ले, सही मशवरा भी आपको दे दे। और वो एक आती इस वक्त जो है ना सुनाने वाले बड़े हैं, सुनने वाला कोई नहीं है। और सुनने वाले भी वो हैं जो आपको सिर्फ अपने मतलब के लिए सुन रहे हैं, कि वो आपके मतलब की बात सुनिए और उसके बाद फिर आप कहते हैं इट्स ओके, ठीक है, ये ऐसे ऐसे, इट्स नॉर्मल, परेशान ना हो, बस ठीक है, और ये कह के उस बात को वाइंड अप कर देंगे। बिल्कुल। लेकिन ये चीज़ बहुत जो है इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो होते हैं ना, या इसका जो रिफ्लेक्शन होता है वो बहुत बुरे तरीके से जो है वो एक इंसान के सामने आता है और वो बड़ा बुरा सफ़र कर रहा होता है इन चीज़ों से। तो ये एक अलार्मिंग भी चीज़ है और इसको फोकस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फाइनेंशियल जो प्रेशर है, मुआशी जो हमारा दबाव है, इस पर जो अगर मैं देखूं, महंगाई की जो सिचुएशन है, अब इनफरादियत की बात कर ले, इज्तिमाइयत की बात कर ले, मुल्क की या आलमी सतह की बात कर ले, हर जगह ये प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। तो क्या इससे भी हमारा डिप्रेशन बढ़ सकता है या ये डिप्रेशन बढ़ने की वजह बन रहा है? हर वो चीज़ जो आपकी सोच को डिस्टर्ब कर दे, या आपके जज्बात को डिस्टर्ब कर दे, उसमें आपके सबसे बड़ी बात ऑब्वियस ही बात है कि फाइनेंशियल, क्योंकि इंसान चल ही इन चीज़ों से रहा होता है, घर को उसने देखना होता है चीज़ें, तो वो जब ब्रेक होगा ना तो वहाँ से ये डिप्रेसिव एपिसोड्स या डाउन हो जाना या घबराहट का आ जाना, ये भी कनेक्शन है इन चीज़ों का। बिल्कुल होता है। ठीक। ख़वातीन और मर्दों में जो डिप्रेशन के असबाब हैं वो क्या सेम है या हम कह सकते हैं कि थोड़ा डिफरेंट है? नहीं, सेम ही होंगे, लेकिन वो ये है कि अगर मेल कब देखें तो उसके जो रिफ्लेक्शंस होंगे वो थोड़े से डिफरेंट हैं, और अगर फीमेल के देखते हैं तो वो डिफरेंट होंगे। फीमेल का ये होता है कि वो उनको वो ना बॉडी की शक्ल में आपको मतलब नजर आएगा कि वो ये कहती हैं कि मेरे सर में दर्द है, मेरे पेट में दर्द हो रहा है, मेरे जिस्म में दर्द हो रहा है, एक्सप्रेस करने की कोशिश करती हैं। ये सही। मेल को आप ये देखें कि वो हार्ट अटैक की शक्ल में है, वो जो है शुगर की शक्ल में आ जाएगा, डिफरेंट डिजीजेज आते हैं। अच्छा नबीला, मैं ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे हम बात करते हैं कि क्या इशू है या किस तरह से मजीद इन डिप्रेशन एंजाइटी को हम कवर कर सकते हैं, इलाज की जाने बढ़ सकते हैं। ब्रेक के बाद इन डिटेल बात करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे थे डिप्रेशन और एंजाइटी, ये क्या है और इसके जो वजह से जो इश्यूज़ या मुश्किलात आ रही हैं वो क्या है, उस पर बात करें। टॉपिक की जाने दोबारा बढ़ने से पहले हम आपके साथ एक रिपोर्ट शेयर कर रहे थे कि जो डिप्रेशन एंजाइटी की बात करें ना, इसमें जो एक बड़ा अहम रोल अदा कर रहे हैं ना, वो महंगाई भी कर रही है, कि महंगाई की वजह से भी लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं, एंजाइटी उनको हो रही है। तो ये जो रिपोर्ट है ये गुजरात की है और खाने पीने की चीज़ों पे है, यानी जो दूध और दही है उसकी जो बढ़ती प्राइजेज़ है, जो महंगाई सामने आ रही है, वो ऑब्वियसली अब देखें दूध ये तो बेसिक है, हर घर की ज़रूरत है, इसको महंगा करना या इस हवाले से जो चीज़ें हैं उनमें रद्दोबदल करना खासा ये हैरानकुन चीज़ है। तो इस पर रिपोर्ट है, आइए ज़रा देख लेते हैं। गुजरात में दूध और दही की कीमतें शहरियों की पहुंच से दूर होती जा रही हैं। जिली इंतजामिया की जानिब से दूध की सरकारी कीमत 170 रुपये और दही की 180 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई, मगर बाजार में ये नर्क सिर्फ कागजों तक महदूद है, जबकि दुकानदार दूध 250 से 270 रुपये फी किलो और दही 220 से 250 रुपये फी किलो फरोख्त कर रहे हैं। रेट लिस्ट तो जारी हो गई, लेकिन अमल दरामद ना होने के बराबर है। शहरी कहते हैं कि इंतजामिया सिर्फ अहकामात जारी करने तक महदूद है, जबकि अमली तौर पर कोई चेक एंड बैलेंस नजर नहीं आता। गवर्नमेंट ने जो दूध का रेट दिया वो 170 रुपये है और दही का जो रेट दिया वो 180 रुपये है, लेकिन ये मार्केट में कहीं भी नहीं मिल रहा। प्राइस कंट्रोल जो कमेटियां हैं उन्हें चाहिए कि ये जो दूध है इसका जो गवर्नमेंट ने रेट दिया है वो दुकानें भी मेंशन करें कि यहाँ से मिलेगा। मार्केट में जो दूध है वो 250 रुपये का किलो मिल रहा है, जो कि गरीब आवाम की पहुँच से दूर है। गवर्नमेंट ने दूध का जो रेट है वो 170 रुपये किलो दिया हुआ है और दही का 180 रुपये किलो, लेकिन हमें
इस रेट पे कहीं से भी नहीं मिल रहा। हमें दूध जो है 250 रुपये किलो और दही 220-230 रुपये किलो मिलता है। शहरियों का मुतालबा है कि मुनाफाखोरों और इनके सहूलतकारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए और इन दुकानदारों की फहरिस्त जारी की जाए जहां वाकई सरकारी रेट पर दूध और दही दस्तयाब है। कैमरा टीम के साथ फर्रुख शाह, सच न्यूज़, गुजरात। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने देखा कि कीमतें किस तरह से आसमान को छू रही है दूध और दही की। देखिए जो गवर्नमेंट की जानिब से रेट लिस्ट जारी की जाती है उस पर अमल नहीं करवाया जाता या ख़ुद नहीं किया जाता। अब ये यहाँ पे भी अब गवर्नमेंट ने जो अपना काम था वो कर दिया, आपको एक रेट लिस्ट दे दी, उस पर अब अमल करना ये तो ऑब्वियसली इंडिविजुअल का काम है। कुछ इंसानियत भी होनी चाहिए। इतने पैसे आप कमा के क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, आपको पल भर का नहीं पता, आपको कल का अगले लम्हे का नहीं पता। तो ये प्लीज़ थोड़ा सा आप ज़रा ये जो है ना इंसानियत का मुजाहरा करें, ज़रा एहसास रखें। अगर आज आप दूसरों का एहसास करेंगे तो हो सकता है कल आप पे मुश्किल वक्त आए तो आपका एहसास करने वाले भी जो है वो खड़े हो जाए। लेकिन अगर आज आप लोगों का एहसास नहीं करेंगे तो कल कोई आपका एहसास भी नहीं करेगा। तो ये सारी बात जो है एहसास की है, इंसानियत की है। शायद हम में ये ज़रूर होती अगर हमने इस्लामी तालीमात को पढ़ा हुआ होता, तो ये चीज़ें हम में होती। हम दुनियावी चीज़ों के पीछे या माल दौलत के पीछे हम बिल्कुल नहीं भागते। तो इस रिपोर्ट को देखने के बाद ज़रा सोचिएगा ज़रूर कि हम में इंसानियत होनी चाहिए थी, तो वो कहाँ गायब होगी। नाम के तो हम मुसलमान हैं लेकिन काम के हम बिल्कुल नहीं नज़र आ रहे। वेल वापस टॉपिक की तरफ आते हैं। नबीला हमारे साथ है। नबीला, हम बात कर रहे थे कि क्या मर्द और ख़वातीन में डिप्रेशन के असबाब मुख्तलिफ होते हैं, तो आपने कहा कि तकरीबन सेम होते हैं, लेकिन मर्दों को हार्ट अटैक ज़्यादा आते हैं बनिस्बत ख़वातीन के, क्योंकि वो एक्सप्रेस कर देती हैं, बयान कर देती है कहीं ना कहीं चीज़ों को, चीखना चिल्लाने शुरू कर देती है या रोना शुरू कर देती हैं। इससे भी काफ़ी हद तक जो है वो चीज़ें कम होती है। लेकिन अब चूँकि मर्द है वो बयान नहीं कर सकता, और बचपन से मर्द की तरबियत भी ऐसी की जाती है कि मर्द को दर्द नहीं होता। भाई मर्द वो भी तो इंसान है बेचारा, वो भी उसी तरह सांस लेता है, उसको भी उसी तरह से दर्द हो सकता है। तो अगर मर्दों में ये डिप्रेशन की चीज़ें या हार्ट अटैक के इशू ज़्यादा आ रहे हैं तो इसका इलाज भी तो होगा कि हम इसको ओवरकम कर सकें। उसमें ये है कि मेल्स को हमेशा जब भी सेशन की तरफ आते हैं इस तरह से, तो उसमें ये कहा जाता है कि आप ना कनेक्टिविटी जो है ना वो अपनी बेहतर रखें। कल मैं बहुत अच्छी एक बात पढ़ी थी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जो चीज़ें हैं ना तो वो हज़रत अबू बकर से शेयर किया करते थे। हाँ, तो वेंट आउट करें, ये एक बहुत अच्छा जो है एक स्पेस होती है जिसमें आप अपनी चीज़ों को कि मेरे साथ इस तरह से हुआ, आप एज इट इज़ उस चीज़ को शेयर कर लें। तो ये एक उससे हम काफ़ी हद तक जो है इस रेट पे कम आ जाते हैं मेल्स के लिए। उसके अलावा जो है वो थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड रखें चीज़ों को, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो होती हैं ना तो वो डिवाइड करना शुरू करें। हमारे यहाँ मतलब ये चीज़ होती है मेल के लिए कि घर का सबसे बड़ा है बच्चा है तो वो छोटे भाई की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेगा, तो अम्मी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेगा, बहन की भी, और बहनों वो जो शादीशुदा बहनें उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, पूरे खानदान के पूरे टब्बर की, और फिर उनको वो सारी चीजें मतलब वो सुनेगा। तो यहाँ पे मैं ये कहती हूँ कि थोड़ा सा इमोशनल डिटैच होना भी शुरू करें। एक हम कहते हैं ना कि इमोशनल अटैचमेंट की हम बात करते हैं कि आपके कुछ रिलेशनशिप्स इस तरह के होते हैं कि आपने उसमें बहुत ही कनेक्ट होना शुरू हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे ये कहती हूँ कि ठीक है आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिवाइड करना शुरू करें ताकि आपके अपना माइंड जो आपका है वो थोड़ा पॉजिटिवली प्रोसेस करना शुरू करे, वो जो है अलाइन करना चीज़ों को शुरू करे। और जब वो अलाइन करेगा तो डेफिनेटली अगले जो उसके साथ कनेक्टेड लोग हैं वो भी ये चीज़ समझेंगे कि ही इज़ ऑल्सो अ पर्सन हु नीड्स केयर, हु नीड अंडरस्टैंडिंग। तो वहाँ पे जो है मैं इस चीज़ को मतलब कहती हूँ इससे बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो बेहतर हो जाती हैं, बेहतर हो सकती हैं। अच्छा, मोबाइल फ़ोन और ओवर थिंकिंग, इसका भी एक ताल्लुक है ये डिप्रेशन और एंजाइटी के साथ? अच्छा, इसका ना मुझे ऐसा लगता है कि एंजाइटी के साथ ना ज़्यादा ताल्लुक है। सेल फोन आपके हाथ में है ना, अब रील्स हैं या वीडियोस हैं या चीज़ें हैं, अब वो एंजाइटी इस तरह से होती है कि टाइम कम होता जा रहा है ना, आप स्क्रॉल और देखते जा रहे हैं आप, लेकिन उसमें हो क्या रहा है, आप अपना टाइम या ओवर थिंकिंग को कवर करने के लिए या डिप्रेशन को या डाउन चीज़ों को रोकने के लिए आप ये करते हो रहे हैं, लेकिन उसमें हो क्या रहा है कि एंजाइटी बढ़ती जा रही है। क्योंकि आप एकदम कहते हैं ना वो जो 5 मिनट्स का हमारे अंदर सब्र था वो जो है 30 सेकंड्स में चला गया, 30 सेकंड से 15 सेकंड में आ गया, 15 से 5 सेकंड तक पहुंच गया में। और उसमें अब ये देखें क्यों आया है, ब्रेन को उस तरह से प्रिपेयर्ड किया ना। यस, तो आप अब बाहर चले जाएं तो ये अभी बाहर लड़ाइयाँ क्यों हो रही हैं, एक दूसरे के साथ जो है आप अदम बर्दाश्त मतलब कमी हो गई है ना, तो वो क्यों है, क्योंकि ये टाइम टेन्योर इतना हो गया। तो उसके बाद फिर वो आहिस्ते एंजाइटी तो बढ़ेगी ना, घबराहट तो होगी। अब आप रात को लेटे में नींद आपकी पूरी नहीं है, आपकी जब नींद पूरी नहीं है तो फिर आप कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं खुद से, किसी और को तो आप साइड में ही रख दें, आप खुद से कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप
रिस्पॉन्ड अच्छा करेंगे, आप बात अच्छी करेंगे, आप सोच अच्छा लेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, हम खुद भी तो इन चीज़ों में खुद भी इन्वॉल्व हुए ना, हम किसी और को तो क्या ही ओवर थिंकिंग ज़्यादा ख़वातीन करती हैं या मर्द करते हैं? फीमेल्स। हाय बेचारी क्यों? फीमेल्स में ओवर थिंकिंग ज़रा ज़्यादा है। वो बैठी होती है ना तो पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। आई एग्री। तो वो चीज़ है। तो ये खतरनाक है। ऑब्वियस सी बात है, खतरनाक उस तरह से तो नहीं है, लेकिन ये मतलब मेंटल हेल्थ के लिए या हमारे इंसान के रिश्तों अपने के लिए बहुत खराब अपने है। लिए दूसरों के लिए तो बाद में ये चीज़ आती है, आपकी अपनी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब है। आप प्रोसेस नहीं करेंगे, आप जब ब्रेन ओवर थिंक करेगा तो आप डिसीजन मेकिंग पावर नहीं, आपको भूलने की बीमारी हो जाएगी, आप चीज़ें रख के भूल जाएंगे। और जो राइट सिचुएशन है, जैसे अब मैं यहाँ बैठी हूँ और मैं ओवर थिंकिंग कहीं और की कर रही हूँ, तो यहाँ पे जो मैं उस चीज़ को एंजॉय कर सकती थी, फोकस कर सकती थी, उसके ऊपर बहुत अच्छा काम कर सकती थी, वो मुझसे नहीं वो होगा। नहीं होगा। ओके। तो ये फिर अगले को तो फर्क तो नहीं यानी पड़ेगा। पहले खुद से अपने ज़ात से नुकसान शुरू हो जाएगा, उसके बाद वो बढ़ता बढ़ता फिर आपके राइट लेफ्ट जो भी आपके साथ लोग कनेक्ट हैं फिर वो रिफ्लेक्ट होना शुरू उन होता तक है और पहुंचेगा। अफेक्ट होना शुरू हो जाता है। ऑलराइट। वर्क प्रेशर की बात की जाए या जॉब सिक्योरिटी जो है वो इनसिक्योरिटी वो भी बड़ी हमें इस वक्त देखने को मिल रही है, तो इसकी वजह से भी मेंटल हेल्थ मुतासिर होती है। प्रेशर आप ले रहे हैं या प्रेशर आप दे रहे हैं, दोनों एंड पे ऑब्वियस सी बात है कॉन्सिक्वेंसेस इन्हीं शक्ल में आते हैं। डिप्रेसिव है, एंग्जाइटी है, एंगर है, अनस्टेबिलिटी है, ये सब चीज़ें हैं कि घबराहट है, बेसकूनी है, ये सब जो है सिंपल स्टेटमेंट है ये। ओह, तो इसको हम अब देख ठीक है, कहीं ना कहीं हालात अब काम हम कर रहे हैं, बाज़ दफ़ा हम पे भी प्रेशर आ जाता है ड्यूरिंग शो, बहुत सारी चीज़ें सडन चेंज करनी पड़ जाती है क्योंकि नाज़रीन को तो देखने में लग रहा होता है बड़ा स्मूथ चल रहा होता है, लेकिन ये जो हमारे कान में है ना, इससे बहुत चीज़ें बदल रही होती है सडन, तो हम पे भी बाज़ दफ़ा प्रेशर आ जाता है, गेस्ट के को लेके बाज़ दफ़ा चीज़ें हो जाती है। फिर अगर आप कहीं किसी इदारे में जॉब कर रहे हैं, अप्स डाउन वो भी होता रहता है, तो प्रेशर को कम करने की भी तो कोई टेक्निक्स होगी ना, कोई तरीकाकार होगा। अब चले हम तो ट्रेन हो गए, हमें तो पता है कैसे चीज़ों को टैकल करना है, लेकिन हर बंदा ट्रेन नहीं होता। आहिस्ता आहिस्ता ना इंसान ट्रेंड हो जाता है, हालात कर देते हैं, हालात भी कर देते हैं और शायद यूज टू हो जाते हैं कि ठीक है। उसके अलावा जो है कैपेसिटी बिल्डिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मैंने अभी आपको एक बात बताई थी ना कि हमें छोटी सी बात भी बहुत बुरी, इतनी बुरी लग जाती है कि हम ये कहते हैं कि ये इसने कहा तो कहा क्यों है, या हम बहुत ही कोई इगोइस्टिक फॉर्म में आ जाते हैं। कुछ हमारे भी तो अपने पर्सनालिटी ये मैं यहाँ एक छोटी सी चीज़ ऐड करना चाहूँगी। हमने कहा सडन हमें एक चीज़ बुरी लग जाती है। कल जब मैं ऑफिस से घर जा रही थी तो ऑब्वियसली ट्रैफिक थी, रास्ते में कंस्ट्रक्शन जो वो काम चल रहा है, तो एक गाड़ी में 3-4 दोस्त थे यानी मेल थे, तो वो पहले बड़ा हंसते खेलते जा रहे थे ना, क्योंकि गाड़ियाँ स्लो थी तो सारे ऑलमोस्ट पैरेलल जा रहे थे। तो सडन आई डोंट नो क्या हैपनिंग हुई, क्या ऐसी बात हुई, गाड़ी उन्होंने वहाँ पे स्टॉप की और ज़ोर ज़ोर से वो एक दूसरे से लड़ रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं। थोड़ी देर पहले उन्हीं मैं बंदों को देख रही थी, वो बड़े हंस के एक दूसरे से बातें कर रहे थे, और कुछ ही टाइम बाद मैं देखती हूँ आफ्टर 10 और 15 मिनट्स बाद के वही लोग गाड़ी उन्होंने वही रास्ते में खड़ी की हुई है, पीछे लंबी ऑलरेडी कतार है, तो वो एक दूसरे से एक ऊपर चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं। आई डोंट नो कि इतना ऐसी क्या बात बुरी लगी है, या वो बर्दाश्त या वो सब्र नहीं रहा कि सडन ये हैपनिंग हो गई। ऐसे ही है कैपेसिटी बिल्डिंग, क्योंकि हम कभी भी ना सामने वाले इंसान से हर वक्त पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। कभी कभी आपको वहाँ से कोई नेगेटिव कमेंट भी आ सकता है, कब कोई ऐसी बात भी किसी भी मूड में हो सकता है, उसका मिजाज या हो सकता है चेंज। नाज़रीन को आपको पैगाम देना चाहिए एंजाइटी डिप्रेशन से निकलने के लिए कोई एक अहम स्टेप? बहुत सिंपल सी चीज़ है, एक थोड़ी सी बाउंड्रीज क्रिएट रखें। बाउंड्रीज जब आप क्रिएट रखते हैं वो आपके अपने लिए भी बेहतर होती है और सामने वाले के लिए भी बेहतर होती है। जो आपसे मोहब्बत करते हैं उनसे आप मोहब्बत करें, जो आपकी केयर करते हैं आप उनकी केयर करें, आप अपने आप से मोहब्बत करें, अपनी केयर करें। हाँ। जहाँ पे आप एक नेगेटिव चीज़ों को फील करते हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग अपनी बढ़ाएं और एक राइट पर्सन अपनी ज़िंदगी के अंदर रखें जिसके साथ आप वेंट आउट कर सकते हैं। और 99.9% पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है। थैंक यू सो मच नवीला, बहुत ज़रूरी है 99.9% पॉजिटिव होना, बट फाइंड आउट जो सिचुएशन है मुश्किल है लेकिन नामुमकिन बिल्कुल नहीं है। तो आप कोशिश करें, जैसे उन्होंने कहा कि मोहब्बत सबसे पहले तो आप खुद से मोहब्बत करें। आप अगर खुद से मोहब्बत नहीं कर रहे होंगे, अपनी केयर नहीं कर रहे होंगे, तो लोग आपसे क्या मोहब्बत करेंगे या लोगों से आप क्या तवक्को करेंगे कि वो आपकी केयर करें। तो ये अपने आप से खुद से आपने ये स्टार्ट करना, ये एंजाइटी डिप्रेशन से लड़ना या इसका हल निकाला। ब्रेक की जानिब
नाज़रीन बड़े ब्रेक के बाद अगला टॉपिक भी बहुत अहम है, इन डिटेल डिस्कस करेंगे, साथ रहिए। बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। अगला टॉपिक हमारा बड़ा अहम है, टॉपिक आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक रिपोर्ट की जानिब हम लिए चलते हैं। पहला टॉपिक अगर आपको याद हो, हम जो डिस्कस कर रहे थे मेडिकल ग्रेजुएट्स के हवाले से, डॉक्टर्स के हवाले से, कि डॉक्टर्स को जो दरपेश मसाइल हैं। अब डॉक्टर्स तो छोड़े, जो अगर आपको वो बेचारा बिना सैलरी लिए भी दवाइयाँ लिख के दे रहा है, तो जो अपने जाके मेडिसिन ख़रीदने जाना है उसकी जो कीमतें हैं वो भी आसमान को छू रही हैं। महंगाई यानी जो आपकी अद्वियात है वो भी महंगी हो चुकी हैं। तो इस महंगाई पे, यानी दवाइयों की जो कीमतें हैं, जो महंगाई है, इस पर रिपोर्ट है लोधरा से, आइए ज़रा वो देख लेते हैं। जी बिल्कुल, लोधरा में इंसानी जान बचाने वाले अद्वियात की कीमतों में हालिया दिनों में गैर मामूली इजाफा देखने में आया है, जिसके बायस मरीज़ और उनके लवाई के उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जिनमें शुगर, ब्लड प्रेशर और दिल के अमराज में इस्तेमाल होने वाली अद्वियात की कीमतों में तकरीबन 50 से 60% तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। खुसूसन शुगर के मरीज़ों के लिए इस्तेमाल होने वाली इंसुलिन, जो चंद रोज़ कबल मुख्तलिफ़ कंपनियों की तकरीबन 600 से 700 रुपये में दस्तियाब थी, अब मेडिकल स्टोर्स पर 1000 से 1100 रुपये तक फ़रोख्त की जा रही है। कीमतों में इस अचानक इजाफे ने हज़ारों मरीज़ों के लिए इलाज जारी रखना इंतहाई मुश्किल बना दिया है। शहरियों का कहना है कि कोई मेडिकल स्टोर्स पर अद्वियात या तो नायाब हो चुकी है या फिर ब्लैक महंगे दामों फ़रोख्त की जा रही है, जिसके बहस आम आदमी के लिए इलाज मुआवजा एक बड़ा चैलेंज बन चुका है। मुतासरा मरीज़ों और उनके अहल खाना ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अद्वियात की कीमतों को फौरी तौर पर कंट्रोल किया जाए, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और ब्लैक मार्केटिंग में मुलव्वस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और ऐसे ज़रूरी अद्वियात को बर वक्त और मुनासिब कीमत में दस्तयाबी को यकीनी बनाया जाए। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन। ऑब्वियसली जान बचाने वाली जो अद्वियात हैं, ऑब्वियसली इनकी कीमतों पे जो है वो ज़रा पाबंदी होनी चाहिए, नहीं कि जो बढ़ाई जा रही कीमतें, महंगाई जो बढ़ाई जा रही है। अब एक आम बंदा है जो डेली वेजेस का है, जो मज़दूर है, दिहाड़ीदार तबका है, वो कैसे जाके दवाइयाँ ख़रीदेगा अगर इतनी महंगी दवाइयाँ हो जाएंगी। नॉर्मली सर दर्द की दवाई जो है वो भी अब इतनी महंगी होती जा रही है। तो ख़ासकर ये जो खाने पीने की चीज़ें हैं, या जो जान बचाने के लिए जो जिन दवाइयों का हम इस्तेमाल करते हैं, या आपकी सेहत की जो है ज़मानत है वो चीज़ें, उन पे तो ज़रा महंगाई पे या प्राइस पे कंट्रोल होना चाहिए। तो यह हुकूमत वक्त का ही इस पे फोकस होना चाहिए। अब आई होप कि वो ज़रूर इस पे ज़रा मुतहर्रिक होंगे और उस पर कोई एक्शन लेंगे। वेल, टॉपिक की तरफ आते हैं नाज़रीन। नेक्स्ट टॉपिक जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, शादियों में जो बढ़ते हुए मसाइल हैं, क्या वजूहात है, इस पर हम बात करने जा रहे हैं नाज़रीन। शादी की जब हम बात करते हैं, देखिए शादी जो खुशियाँ, मोहब्बत, एहतमाद का एक बहुत ही खूबसूरत ये एक तालमेल है, खूबसूरत रिश्ता है, खूबसूरत जोड़ है। लेकिन आज के दौर की हम बात करते हैं, इस खूबसूरत रिश्ते की जब हम बात करते हैं, तो आज के दौर में क्यों इतने मसाइल जो हैं वो इसको लेके क्रिएट हो रहे हैं, इतने मसाइल हमें जो है वो देखने को मिल रहे हैं। वजह क्या है? क्या बदलती हुई हमारी तरजीहात ये वजह, इसकी जो है वो वजह हो सकती है? मौशरती दबाव, जिसको दिखावा हम कहते हैं, कि हमने लोगों को खुश करना है, क्या ये वजह हो सकती है? या एक दूसरे को समझ ना पाना, अंडरस्टैंड ना कर पाना कि कौन क्या चाहता है, ये एक वजह हो सकती है। तो इस पर हम बात करेंगे। देखिए, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, छोटे छोटे अवामल होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता बड़े मसाइल में तब्दील हो सकते हैं। हमें नहीं मालूम हो रहा होता कि ये छोटे छोटे, हमें कहते हैं नॉर्मली लगता है कि छोटी सी चीज़ है, इट्स ओके, कुछ नहीं होगा, लेकिन उसका जो असरात हैं वो बड़े ख़तरनाक होते हैं। तो शायद यही एक वजह है कि हमने छोटी छोटी चीज़ों को, जैसे कम्युनिकेशन गैप की बात की, ईगो इश्यूज़ की बात की, माली दबाव की बात की। नॉर्मली हमें ये चीज़ें लाइट लग रही थी, कम लग रही थी, लेकिन वक्त के साथ बढ़ते बढ़ते ये इसने बहुत ज़्यादा चैलेंजेस या बहुत ज़्यादा मसाइल जो हैं वो क्रिएट कर दे। तो इस पे हम जानते हैं, इस पे बात करते हैं कि आखिर कमी कहाँ रह गई है, कैसे इन मसाइल को, इन इश्यूज़ को हम कवर कर सकते हैं या ख़त्म किया जा सकता है। इस पे बात करने के लिए हमारी मेहमान हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, अब सियासी समाजी शख्सियत हैं जी, सुमेरा रज़ा साहिबा हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। बड़ी फ्रेश मॉर्निंग, और आपने तो कलर भी बड़ा फ्रेश फ्रेश पहना हुआ है। थैंक यू। वेल, सुमेरा साहिबा बताइएगा, क्या समझती हैं, बीइंग अ वर्किंग लेडी, आप ख़वातीन से मिलती हैं, फील्ड में भी जाती हैं, ऑब्वियसली आप एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन भी चला रही है, बहुत सारी ख़वातीन भी आपके पास आती होंगी, डिस्कस ये चीज़ें हो रही होती है सोसाइटी में, आप सुन रही होती हैं। क्या समझती हैं, शादी जैसा इतना खूबसूरत रिश्ता जिसको हमारे इस्लाम भी बहुत पसंद करता है, जिसको जो हमारी अवलीन तरजीहात में होना चाहिए, मसाइल का दिन ब दिन शिकार होता जा रहा है, मुश्किलात का दिन ब दिन शिकार होता जा रहा है। शादी जिसको इतना आसान जो है वो करार दिया गया था इस्लाम के अंदर, उस शादी को, इस रिश्ते को इतना मुश्किल बना दिया कि अब शादी करने के लिए लोग सोचते हैं कि हम शादी कर पाएंगे, हमारा बजट हमारा साथ देगा। क्या वजह है, कहाँ से ये सिलसिला शुरू हो रहा है? एक्चुअली बात ऐसे है कि महविश,
ایکسپیکٹیشنز بڑھ گئی ہیں بہت زیادہ سوسائٹی کے اندر, ایکسپیکٹیشنز بڑھ گئی ہیں. آپ کا سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو اور اتنا اسٹرانگ ہو گیا ہے کہ آئے دن نت نئے فیشنز, نت نئی چیزیں وہ آپ کو شو آف کر رہے ہوتے ہیں. اور خواتین حضرات دونوں کے اندر نا ایک ریٹ ریس جس کو کہتے ہیں نا کہ وہ بڑھ گئی ہے, کہ اگر جس کا جو اچھا پہناوا دیکھا, جو کوئی اچھی چیز دیکھی, کسی کی اچھی ماں کی میں شادی ہو گئی, کسی کی شادی پہ بہت اچھا فنکشن ہو گیا, کسی کی شادی پہ کوئی اچھی قوالی نائٹ ہو گئی, تو ایوری باڈی وانٹ کہ ہم بھی ویسا ہی کریں, وہی کچھ کریں. تو بجائے اس کے کہ ہم ان نیگیٹو سٹیپس کے اوپر چلیں, ہمیں چاہیے کہ ہم پازیٹیوٹی کی طرف آئیں. اور ہم بیکاز وی آر دا مسلمز اینڈ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر رہتے ہیں, تو ہم کیوں تقلید کرتے ہیں باہر کے معاشروں کی, اسپیشلی انڈیا کی سائڈ کی. کہ میں نے اکثر دیکھی ہے شادیوں پہ, اسپیشلی ہمارے جو ویل نون لیڈرز ہیں ان کی شادیوں پہ آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے ٹوٹلی کاپی کیا ہے انڈیا کو, کہ وہاں سے جویلری آ رہی ہے, وہاں سے ان کی ڈریسنگز ہو رہی ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک شادی گزری بھی ہے. ہاں جی ایگزیکٹلی, اور کافی دھوم دھڑکے والی شادی گزری ہے, ہم نے دیکھا ہے. ہاں بہت دھوم دھڑکے والی شادی گزری ہے. عوام کو تو کہا جاتا ہے کہ آپ بچت کریں, عوام کو تو کہا جاتا ہے برداشت کریں, بچت کریں, اور اب کیا برداشت کریں. مجھے تو کبھی کبھی یوں لگتا ہے کہ آکسیجن لینے کے لیے بھی ہمیں پیسوں کی ضرورت پڑ جائے آنے والے وقتوں میں. اچھا آپ نے سوشل میڈیا کا ذکر کیا, ہم اپنے جو میڈیا سیلیبریٹیز ہیں ان کی بات کریں, سوشل میڈیا انفلوئنسرز کی بات کریں, لوگ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں زیادہ, ایک بہت بڑی تعداد میں, اور ان کو پھر فالو کرنے کی, کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس وقت شادی جیسا خوبصورت بندھن لوگوں نے اس کو کیش کرنا شروع کر دیا, اپنے کانٹینٹ کا ذریعہ بنا لیا. بہت سارے انفلوئنسرز کی آپ نے شادیاں ایسی دیکھی ہوں گی جو مہینوں چلتی گئی ہیں, ایگزیکٹلی, اور ان شادیوں کو انہوں نے کمائی کا ذریعہ بنا لیا. تو اب مجھے بتائیں یہ جو سچویشن ہے, یہ جو ہمارا رویہ ہے, یہ ڈائریکٹلی سوسائٹی پہ اثر انداز ہو رہا ہے. تو کیا اس پہ کوئی روک تھام کے لیے کوئی لوگ کام نہیں کر رہے, آپ جیسی جیسے آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں کہ اس پہ آواز اٹھائی جا سکے, اس کو بند کروانے کی کوشش کی جا سکے یا محدود کیا جائے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے سیلیبریٹیز ہیں, اگر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ یہ سوچیں کہ دے آر مسلمس, اور انہوں نے کیا چیز جو ہے سوسائٹی کے اندر ڈیولپ کرنی ہے, کون سا ایسا معاملہ انہیں دیکھنا ہے. اگر آج صرف رمضان ٹرانسمیشن میں ہی نہیں بلکہ اوور آل دا ایئر اگر وہ یہ دیکھیں کہ ہمیں اسلامی اقدار کو جو ہے وہ فالو کرنا ہے, ان کی پروموشن کرنی ہے, ان کی موٹیویشن کرنی ہے, تو میرے خیال میں کہ 50% پرابلمس تو یہیں پہ ہمارے سالو ہو جائیں. یہ جو شو آف کا جو ایک سسٹم چل پڑا ہے, جو شو آف کی ایک اس وقت موجودہ صورتحال ہے, اس کو کم ہونا چاہیے. تو اسلام تو سادگی کا درس دیتا ہے, اور اسلام میں تو شادی بہت آسان ہے, بہت آسان, بالکل بہت آسان ہے. اس میں حق مہر بھی بہت آسان ہے, اس میں شادی کا کھانا بھی بہت آسان ہے. لیکن یہ سارا جتنا بھی اگر سیلیبریٹیز کو دیکھیں یا ہمارے لیڈرز کو دیکھیں یا ایسے ایلیٹ کلاس کی شادیوں کو دیکھیں, تو وہ اس طرح دھوم دھڑکا اور اس طرح اتنی چیزوں کی فراوانی اور ضرورت سے زیادہ اسراف جو ہے وہ صرف شادیوں پہ ہی اثر انداز نہیں ہو رہا, جو کمیونٹی ہے اس کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر بھی اثر انداز ہو رہا ہے, اور لوگ ڈپریشن کی طرف جا رہے ہیں. کیونکہ اب دیکھیں نا, جو دہاڑی دار طبقہ, جو مزدور طبقہ ہے, مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس طبقے کی میں بات کروں, وہ جب یہ شادیاں دیکھتے ہیں اس کو دیکھ کے خود وہ شادی جیسے رشتے کی جانب نہیں بڑھ رہے ہوتے کہ لوگ کیا کہیں گے. پھر یہ ڈائلاگ آ جاتا ہے کہ تم نے بیٹے یا بیٹی کی شادی کی اور اتنی سادگی سے کر دی. دیکھیں اگر ہم اس اپروچ سے نکل آئے نا کہ لوگ کیا کہیں گے, تو ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. سیریسلی ابھی دیکھیں, ابھی شادیوں پہ ون ڈش آ گئی ہے نا, میں نوٹس کر رہی ہوں ان دا سوسائٹی, 2-4 شادیاں بھی میں نے اٹینڈ کی, تو وہ مارکی والوں کو, کیٹرنگ والوں پہ یہ زور دے رہے تھے کہ نہیں ہم ون ڈش نہیں کر سکتے, آپ ایسے کریں کہ چکن کو سٹیم کر کے کسی طرح چھپا چھپو کے ہمارے گیسٹ کو دے دیں, کچھ ایسے انہوں نے کہا نہیں ہمیں بہت جرمانے ہوئے ہیں, تو ہم اتنے زیادہ چیزیں بیئر نہیں کر سکتے, ایسا نہ ہو ہماری مارکی سیل ہو جائے. تو عوام کو بھی چاہیے, لوگوں کو بھی چاہیے کہ کیا کہیں گے لوگ, اس سوچ سے باہر نکل آئیں, یہ سوچیں کہ رب العالمین کو ہم نے کیسے راضی کرنا ہے, اور ہم نے اسلامی میں جواب اس کو دینا, لوگوں کو نہیں, لوگوں کو نہیں دینا. اور دوسری بات یہ کہ ہم نے اسلامی اقدار کو جو ہے وہ فالو کرنا ہے, اور ہمارا دین, ہمارا مذہب کیا کہتا ہے. میری بی بی فاطمہ کی شادی کیسے ہوئی, مولا علی کی شادی کیسے ہوئی, بی بی خدیجہ جو اسلام کی پہلی جو ہیں وہ ٹریڈر ہیں, خاتون ٹریڈر ہیں, بڑی مالدار خاتون, انتہائی مالدار خاتون, ان کی شادی میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی ہوئی. تو ہم اگر یہ چیزیں فالو کریں کہ ہم
یہ ایک بات پہلے بھی میں نے کی تھی کہ ہم مومن بن کے دکھائیں, سیریسلی ہم مومن بن کے دکھائیں, وی پریو اور سیلف کہ ہم مومن ہیں. ہاں. تو وہ چیزیں جو ہیں بہت ضروری ہیں. ہم بچوں کو ABCD تو سکھانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن بچوں کو ہم جو ہے وہ قاعدہ کی طرف یا اسلام کی طرف یا اپنی ان چیزوں کی طرف نہیں لے کر آتے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کیا کہیں گے, لوگ والی اس ٹراما سے نکل آئیں. یہ بہت بڑا ٹراما, کافی مسئلے حل ہو جائیں گے. بہت مسئلے حل ہو جائیں گے. دوسری ایکسپیکٹیشنز کم کر لیں. تیسرا حسد اور ریس کو کم کر لیں کہ اس نے ایسی مارکی میں کی, ہم کیوں نہ کریں. ادھار اٹھائیں گے, لونز لیں گے, لوگوں کی منتیں ترلے کریں گے, لیکن کہتے ہیں کہ جی اس نے 9 کھانے دیے ہیں, میں 11 کھانے دوں. تو یہ جو کمپٹیشن ہے نا, اس کمپٹیشن کو ختم ہونا چاہیے. یہ بڑا نیگیٹو کمپٹیشن ہے. ہمیں کسی پازیٹیو کمپٹیشن کی طرف جانا چاہیے, کسی ہیلدی وے کو اڈاپٹ کرنا چاہیے, اور تبھی جا کے ہمارے سوسائٹی کے پرابلمز جو ہیں وہ کم ہوں گے. اور میں آپ کے چینل کی تواسط سے اپنے لیڈرز سے بھی, جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس سے بھی, اور ہمارے جو سیلیبریٹیز ہیں, ٹھیک ہے, ان سے بھی کہوں گی کہ خدا را سادگی اپنائیں. سادگی اپنانا صرف عوام کا کام نہیں ہے. اچھا, سادگی ہم بھی نہ صرف ڈالیں, خود بھی رول ماڈل بنیں, جو جیسے حالات ہیں obviously. اچھا بتائیے گا کہ ہم اکثر ہمارے لوگ کہتے ہیں جو بیرون ملک پاکستانی ہیں, جو وہاں کے شادی شدہ جوڑے ہیں, بھائی ان کی لائف تو بڑی اچھی ہوتی ہے, ان کی شادی شدہ لائف میں کوئی مسائل نہیں ہوتے, جبکہ یہ سراسر غلط ہے. ایسا بالکل نہیں ہے. جو وہاں جو بیرون ملک مقیم پاکستانی جوڑے ہیں یا وہاں کے شادی شدہ ہم کپلز کی بات کریں, وہ جوڑے بھی ٹوٹ رہے ہیں, ان کی شادیوں میں بھی مسئلے مسائل آ رہے ہیں. وجہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جاب کا پریشر, کمیونیکیشن گیپ, یا یہ ہم ایک دوسرے کو جب مکمل وقت نہیں دے پاتے, یا اوور تھنکنگ بیچ میں آ جاتی ہے, کیا یہ چیزیں رشتوں کو کمزور کر رہی ہیں؟ ٹائم کی کمی, کمیونیکیشن گیپ, ایک دوسرے کا خیال نہ کرنا, اور سب سے بڑی مصیبت فون. وین یو ہیو سیل فون, آپ جب اس کے اندر گھس جاتے ہیں نا, تو آپ کو یہ احساس ہی نہیں رہتا کہ آس پاس کتنے پیارے لوگ آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ایگزیکٹلی. اپنے پیرنٹس کو بھی آپ نگلیکٹ کر رہے ہیں, آپ اپنی فیملی لائف بھی ڈسٹرب کر رہے ہیں, آپ اپنے بچوں کو نگلیکٹ کر رہے ہیں, اور اب بچوں کو آپ کیا سکھا رہے ہیں. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ میں اس سیل فون کے استعمال کو کم کیا جائے. نیڈ ٹو نو بیس کے اوپر آپ سیل فون یوز کریں نا, ہر وقت سیل فون. اور یہود اور نصارہ نے تو آپ کو تباہ کرنے کے لیے یہ سیل فون آپ کے ہاتھ میں پکڑا دیا. یہ میں کہتی ہوں کہ آپ کی ٹینکوں کی وار سے, آپ کے ایئر کرافٹس کی وار سے بھی سب سے بڑی وار یہ لڑی انہوں نے کہ یہ انہوں نے آپ کے ہاتھ میں پکڑا دیا, اور انہوں نے آپ کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا, علیحدہ کر دیا. آپ کے احساسات ختم ہو گئے ہیں, آپ کے جذبات ختم ہو گئے ہیں, آپ کی اٹینشنز ختم ہو گئی ہیں. آپ کی لائٹ چلی جائے تو اوہ نیٹ بند ہو گیا. ٹھیک ہے, لیکن صرف ہمیں بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس پہ ہم بات کرتے ہیں کہ خوبصورت رشتوں سے یہ سوشل میڈیا, یہ اسمارٹ فونز بھی ہمیں دور کرتے جا رہے ہیں, تو ان کو کس طرح سے ہم مینیج کر سکتے ہیں, اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, آخری ٹاپک اور آخری سیگمنٹ جس پہ ہم بات کر رہے ہیں شادیوں میں جو مسائل آ رہے ہیں, وجوہات کیا ہیں, اسی پہ ہم بات کر رہے ہیں. سمیرہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہے. سمیرہ صاحبہ مجھے بتائیے گا کہ کچھ لوگ یہ بھی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہر لحاظ سے اپنے اپنے ایک پوائنٹ آف ویو ہے. کچھ کہتے ہیں کہ لو میرج ہوگی تو مسئلے مسائل نہیں آئیں گے, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں ارینج میرج ہوگی تو مسئلے مسائل نہیں آئیں گے. لیکن اس وقت جو سوسائٹی میں ہمیں پریکٹیکلی جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ دونوں رشتوں میں آ رہی ہیں, خواہ وہ لو میرج ہو رہی ہے, خواہ وہ ارینج میرج ہو رہی ہے. تو ان مسئلے مسائل کو اب کیسے اس کو جو فائنڈ آؤٹ کیا جائے کہ بھائی ایکچوئل پرابلم کیا ہے, کہاں سے ہمارے رشتوں میں کمزوری آ رہی, کہاں سے یہ رشتے ٹوٹ رہے ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں سب فیملیز کے ساتھ لوگوں کا نہیں بن پا رہا, اور سٹارٹنگ میں ہی یعنی کہ فرسٹ 6 منتھ, فرسٹ ایئر, سیکنڈ ایئرز میں ہی آپ کی جو ایشوز ہیں وہ شادیوں کے اندر, خواہ وہ لو ہے خواہ وہ ارینج ہے, وہ شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی بات صحیح ہے, لو اور ارینج میرج کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ عدم برداشت کا ہے. کہ جب ہمارے اندر برداشت کم ہو جاتی ہے نا, اور ہم چیزوں کو سیٹل ڈاؤن نہیں کر پاتے, تو بس پھر شادیاں ناکامی کی طرف بڑھ جاتی ہیں. اب دیکھیں پہلے ٹائم کے لوگوں میں, مطلب جو ہمارے پیرنٹس تھے, ان کی شادیاں اس میں کامیابی کی ریشو زیادہ تھی, وہ زیادہ سکسیزفل شادیاں تھیں. تقریباً 95% شادیاں سکسیزفل ہوتی تھیں. پھر جس وقت ہماری باری آئی ہے تو ہمارے ٹائم پہ 50% شادیاں سکسیزفل ہوئی ہیں. یعنی اتنا گیپ آ گیا, ایک جنریشن میں اتنا گیپ آ گیا, اور اب تو بہت ہی زیادہ. اور اب جو شادیاں کی سکسیس کا جو ریشو ہے وہ بہت کم ہو گیا, وہ سکیز ہو گیا, بہت زیادہ لمیٹڈ ہو گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عدم برداشت, فیشن کی زیادتی,
इन्फ्लेशन, चीज़ों का आपके इख्तियार से निकल जाना, रीस और हसद, सोशल मीडिया की दौड़ और टिकटॉक अकाउंट्स। सोशल मीडिया से तो बड़ा गर्क कर दिया हुआ है। एग्जैक्टली हाँ। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये अब मैंने ख़वातीन को देखा है, अगर मियाँ घर आ गए हैं, हाँ। मतलब ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मियाँ घर आ गए हैं तो वो अपने सेल फोन से नहीं निकल रही, कहती एक मिनट एक स्ट्रीक तो मैं डाल लूँ, ठीक है भाई स्ट्रीक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि फैमिली ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, तो एक मैं स्ट्रीक डाल लूँ, कहीं भी जा रहे हैं तो वो कह रहे हैं पहले स्ट्रीक डालें, अभी खाना ना शुरू करना। मुझे आज तक समझ नहीं आई कि ये जो स्ट्रीक के चक्करों में, स्ट्रीक नहीं टूटनी चाहिए, नहीं टूटनी मतलब चाहिए। उससे आपको क्या मिल रहा है? फैमिली टूट जाए आपकी, फैमिली टूट जाए, घर streak टूट जाए, ना रिश्ता टूटे। टूट जाए, हाँ। नाराज हो जाए आपकी फैमिली आपसे, लेकिन आपकी स्ट्रीक नहीं टूटनी नहीं चाहिए। तो टूटनी चाहिए। वो जी एक मिनट अभी खाना नहीं शुरू करना, मैं एक स्ट्रीक डाल लूँ। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो रवैया है, ये जो अप्रोच है, ये हमें नेगेटिविटी की तरफ लेके जा रही है और इससे प्रॉब्लम्स बढ़ रहे हैं। देखें कोई कहाँ तक बर्दाश्त करेगा आपके इस तरह के एटीट्यूड को, व्हेन समवन इज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू आर यूजिंग द मोबाइल फ़ोन, ठीक है, या फैशन की बात कर रहे हैं, या आप लोग गॉसिप्स कर रहे हैं, लेकिन आप अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे रहे, ठीक है। आज आपके हस्बैंड ने आपको कह दिया कि आप आज बिरयानी बनाएंगी, मौसम बहुत अच्छा है, मैं नहीं कम बैक फ्रॉम द ऑफिस, तो वो देखता है तो आपने कुछ नहीं बनाया, क्यों नहीं कुछ बनाया, मौसम बहुत अच्छा था, मैं ज़रा अपनी टिकटॉक बनाने चली गई, उसमें भी ठीक है। तो यहाँ से लड़ाई की इब्तिदा हो जाती है। तो इस वजह से अभी क्योंकि हमारे पेरेंट्स की शादियाँ इसलिए सक्सेसफुल थी कि उनके पास सोशल मीडिया नहीं था, ठीक है, ज़रूरत है, हाँ ज़रूरत है, इस टाइम की ज़रूरत है। देखिए हम 2026 में ज़रूरत से ज़्यादा स्क्रॉलिंग में जो हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है, हर जितने भी स्मार्टफोन यूज़ करने वाले जिनके पास ये सोशल अकाउंट है, ज़रा उसका जो टाइम है निकाल के देखें ना, आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा आपने जो तमाम सोशल अकाउंट है वो उस पर कितना कितना टाइम आपने डेली आपने सर्व किया होता है, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि वो सारा टाइम आपका वेस्ट हुआ। एग्जैक्टली वो वेस्ट हुआ। आपने प्रोडक्टिव आपने उसमें नहीं किया, कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं किया, कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं किया। ये ज़रूरत है लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा नहीं। आप चीज़ों को बैलेंस करके जब चलेंगे ना तो मामलात आपके सीधे हो जाएंगे। अच्छा एक और चीज़, ज़रूरत है, ज़रूरत की हद तक चीज़ें ठीक है कि मुझे अगर सोशल मीडिया यूज़ करना है या और बाकी ख़वातीन की जो ज़रूरियात ज़िंदगी है उस तक ठीक है। ज़रूरत से ख्वाहिशात में शिफ्ट होना, इससे भी शादियों में मसाइल आ रहे हैं कि अब हर बंदा, अब देखिए अब जो हालात हैं महंगाई के, घर के अखराजात पूरे हो जाए तो बड़ी बात है, ख्वाहिशात तो फिर वो जो है ना बड़े ऊपर लेवल की चीज़ हो जाती है। सोशल मीडिया से हम जो चीज़ें देख रहे होते हैं वहाँ से हमारी ख्वाहिशात को बढ़ावा मिल रहा होता है, तो फिर वो ख़वातीन वो डिमांड करने लग जाती है, मुझे ये भी चाहिए, मुझे वो भी चाहिए। ऑब्वियसली अब वो ज़रूरत से बढ़ के चीज़ें हो गई। तो ये जो ख्वाहिशात का बढ़ जाना, क्या ये भी हमारे रिश्तों को कमज़ोर कर रहा है या ख़त्म कर रहा है, या एक मसले की वजह? 100%। देखें एक शख्स की इनकम जो है वो बहुत लिमिटेड है और डिमांड उसके पास बहुत बड़ी है, तो वो उसको बैलेंस नहीं कर सकता ना। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि बैलेंस लाइफ गुजारने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा और बहुत अच्छी चीज़ों को अडॉप्ट करना पड़ेगा। एक तो हमें वापस वो पुराने ज़माने में आना चाहिए, लौटना पड़ेगा। वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। वो तो हम तकरीबन आ गए, लेकिन ये बाकी चीज़ों के अंदर भी, रिश्तों में भी लास्ट हमें होना चाहिए। लास्ट 2 ईयर से तो मुझे वाकई लगता है वेलकम टू पुराना पाकिस्तान है। लेकिन ये रिश्तों के मामले में भी वेलकम बैक होना चाहिए, वेलकम बैक होना चाहिए। जैसे हम वो फैशन ट्रेंड्स देख रहे हैं ना, वो पुराने वो हमारे नाने दादे के ज़माने के वापस आ रहे हैं। इवन हमारी शादियाँ 90s में हुई, तो 90s का फैशन अभी मैं देख रही थी, तो मेरी बेटी मुझे कह रही थी अम्मा ये वाला देखे ड्रेस बहुत अच्छा, मैंने को वो ये तो हमारे वक्त का है, ये तो हमारे वक्त का है, अब से पहले हमने ये फैशन वापस आ रहा है ना, मुझे लगता है वो हमारी रिवायतें भी अब वापस आनी चाहिए। जी देखें, जब आपके मुल्क में गैस नहीं होगी, आपके मुल्क में बिजली नहीं होगी, आपके मुल्क का इंटरनेट बंद होगा, आपको फ्यूल नहीं मिलेगा, तो फिर आप उपले जलाएंगे, आप लकड़ी की आग जलाएंगे, ठीक है, आप वो पुराने कंटेनर्स में पानी गर्म करेंगे, और जब नेट आपका बंद हो जाएगा, सेल फोन आपका नहीं चलेगा, जेब में पैसे नहीं होंगे बैलेंस कराने के लिए, तो फिर आप फैमिली गैदरिंग्स को प्रायोरिटी देंगे, प्रेफर करेंगे। घर के लोग अच्छे हैं, अच्छे घर के लोग बहुत अच्छे, फिर आपको पता चलेगा। जेन ज़ी को आप कैसे देख रही, क्योंकि अब तक जो हमारे टाइम का, आपके टाइम के ऐसे पहले जैसे तैसे करके वो अपनी फैमिली को, अपने रिश्तों को, मेरा इतना पुराना टाइम, हमारा इतना पुराना नहीं, लेकिन अब की अगर मैं बात करूँ, जो 2000 बाद के जो हमारे बच्चे हैं, जो नौजवान हैं, इनका क्योंकि बिल्कुल इनमें बर्दाश्त नहीं है, सब्र नहीं है, एक इंस्टेंट इनको तमाम तर चीज़ें चाहिए, इंस्टेंट इनको फौरी रिस्पॉन्स चाहिए, वो रिश्तों में हो या बाकी चीज़ों के अंदर हो।
تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اپنی شادی کو, اپنے رشتوں کو اس طرح سے چلا پائیں گے جیسے کہ ان کے پیرنٹس نے یا ان کے پیرنٹس نے چلایا؟ بات یہ مہوش کہ بچوں میں نا عدم برداشت ہے. جو جنریشن زی ہے نا, میں ہمیشہ یہ دیکھتی ہوں کہ ان میں عدم برداشت ہے, ان میں بالکل ٹالرنس نہیں ہے, اور ٹالرنس نہ ٹالرنس ہے اور نہ ان میں تمیز ہے. بدتمیز بچے. اچھا بعد میں یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اگر گھر میں کوئی بحث ہو جائے تو آپ خاموش ہو جائیں, مرد سے آپ بحث نہ کریں. بھئی یہ تو اول ہے نہیں, یہ برد سے کیا, یہ ماں سے, باپ سے, بڑے بھائی سے, بڑی بہن سے بحث کرنا اپنا فرض اولین سمجھتے ہیں, اور یہ چاہتے ہیں کہ جو انہوں نے کہا ہے وہی ہو جائے. اور ان کے ڈیسیژنز اتنے رانگ ہیں, اتنے غلط ڈیسیژنز یہ لوگ لیتے ہیں ہر حساب سے. اپنی ایجوکیشن کے حساب سے ان کا ڈیسیژن رانگ ہوتا ہے, ان کے پہناوا ان کا آپ دیکھ لیں, ٹھیک ہے, وہ ایک رانگ ڈیسیژن ہے, بالکل سوٹ نہیں کر رہا ہوتا, لیکن انہوں نے کہنا ہے جی نہیں آج کل یہی فیشن چل رہا ہے, ہم نے بیگی پہننا ہے, ٹھیک ہے, ہم نے بیل پہننا ہے, ہم نے وہی کچھ پہننا ہے. تو بات یہ ہے کہ اس جنریشن کے اندر پرابلم اس وجہ سے آیا ہے کہ اس جنریشن کو, ابھی یہ جنریشن جو ہے سیدھا اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتی, اور ہم یہ سیل فون ان کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں, اسمارٹ فون ان کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں, اور اس میں قصور ہم لوگوں کا بھی ہے, ان ماؤں کا بھی ہے کہ یہ جو 2000 کے بعد کے جتنی بھی جنریشن ہے, جو بچے ہیں, جیسے ہی وہ تھوڑا سا ہوش بھی نہیں سنبھالتے تو مائیں اپنی جان چھڑانے کے لیے نا ان کے پاس ایک ٹول آ گیا, ایک فون کا جو ٹول آ گیا, چلو جی بچہ رو رہا ہے, یہ موبائل فون پکڑ لو, اس پہ کارٹون لگا لو, اس پہ بچہ اس کا اتنا ہیبچول ہو جاتا ہے, اتنا زیادہ ہیبچول ہو جاتا ہے, ایڈکٹ ہو جاتا ہے. ہیبچول بھی نہیں کہوں گی, ایڈکٹ ہو جاتا ہے. اس کو اتنی ایڈکشن ہوتی ہے کہ ہمارے اپنے گھر میں ایک 2 سال کا بچہ ہے, اور وہ بچہ جو ہے وہ رات 8 بجے اس کی ایڈکشن ٹائم ہے, 8 بجے وہ اسمارٹ فون کے لیے ماں سے باقاعدہ لڑائی کرتا ہے. ماما فون, بولنا نہیں پورا آتا, ماما فون, اور اس نے وہ 2 گھنٹے مسلسل وہ کارٹون اور ڈائنو اور یہ اور وہ دیکھنا چیز. اچھا ایک اور نوجوانوں کے اندر ہمیں جو دیکھنے کو مل رہی ہے چیز کہ آرگیو کرنے لگ جانا, ایک ایگو کا جو ایشو انہوں نے بنایا ہوا ہے, اور ہر چیز میں یہ بولنا کہ جو میں نے کہا ہے وہی ٹھیک ہے اور میں درست ہوں, اپنی غلطی ایکسیپٹ نہ کرنا, یہ بھی ایک مسئلہ ہے رشتوں کی بگاڑ کا. ایگزیکٹلی, یہ بالکل بہت بڑا مسئلہ ہے, کیونکہ انسان ہے, خطا کا پتلا ہے, غلطیاں ہوتی ہیں, کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے. چھوٹے کا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ بڑے کو کوسچن کرے. دیکھیں نا, چھوٹوں سے محبت کرو, بڑوں کی عزت کرو, ٹھیک ہے. تو وہ بڑوں والی عزت جو ہے نا وہ کہیں ختم ہو گئی ہے. ایک تو آج کل کے بچے اپنے پیرنٹس کا نام لیتے ہیں, بجائے بابا اور ماما کہنے کے ان کے ناموں سے ان کو پکارتے ہیں. سب سے پہلے تو اس کو کنڈیم کرنا چاہیے کہ نہیں بیٹا, آئی ایم یور مدر, آئی ایم یور فادر, اور مجھے ماما یا بابا کہنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد بچوں کی جو سن گن ہے, بچوں کے سامنے جس وقت آپ اپنے سینئرز کی, اپنے بڑوں کی, اپنے بزرگوں کی برائیاں کرتے ہیں, ان کی مخالفتیں کرتے ہیں, ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں, تو بچے وہ سن رہے ہوتے ہیں اور ان کے دماغوں میں وہ چیز بیٹھ رہی ہوتی ہے. تیز دماغ ہوتے ہیں نا, ینگسٹرز کے دماغ تیز ہوتے ہیں, وہ بیٹھ رہی ہوتی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ جو میری ماں نے, میرے والد نے, یا میری جو فیملی ہے جس کے بارے میں بھی بات کر رہی ہے, وہ بندہ بہت برا ہے, وہ خراب آدمی ہے یا خراب خاتون ہے. تو وہ جو رویہ, وہ ان کے پیرنٹس تو چلو کوئی پالیٹکس سے, کوئی کسی طریقے سے ہپوکریسی سے کام لے کے اس کے ساتھ چل پڑیں گے, لیکن وہ بچہ کہے گا کہ نہیں, اس کے دماغ میں وہ بیٹھ جائے گا کہ شی اور ہی از اے رانگ پرسن فار می. تو ایک بات یہ ہے, آپ کرائم ریٹ دیکھیں, کرائم ریٹ میں آپ دیکھیں گی کہ سب سے زیادہ جو کرائم میں انوالو ہیں وہ آپ کے 18 سے 24 سال کے لوگ انوالو ہیں. سوسائڈ بھی سب سے زیادہ وہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اسٹریٹ کرائم میں بھی وہ ہیں, سنیچنگ میں بھی وہ ہیں, کار ایکسیڈنٹس آپ دیکھ لیں تو سارے 18 سے 24 سال کے بچوں کے زیادہ کار ایکسیڈنٹس ینگسٹرز کے ہو رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ آپے سے باہر ہو گئے ہیں, ان کی براٹ اپ صحیح نہیں ہے. کیسے یہ رشتوں کو کیسے سنبھال سکیں گے, رشتوں کو یہ کیسے چلا سکیں گے؟ کیونکہ دیکھیں شادی جیسا پاکیزہ رشتہ, اور انفارچونیٹلی ہمیں تو اپنے کیپٹل جیسے شہر کے اندر وہ جو کیا کو کانٹریکٹ میرج, ہاں جی, کچھ اس طرح کا کانسیپٹ بھی دیکھنے کو ملا جو جس سے ہمیں اسلام جس کی اجازت ہی نہیں دیتا, بالکل نہیں دیتا. اور اس وقت ہماری یونیورسٹیز کے جو بچے یا بچیاں ہیں وہ کانٹریکٹ میرجز کی طرف آ رہی ہے. تو یہ اس طرح کا پیتھیٹک کانسیپٹ کو بوسٹ کرنا, یہ سامنے آنا, کیسے ہم اس کو روکیں گے؟ دیکھیں گھروں میں تو ہم کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کرتے ہیں اپنے بچے کو سدھارنے کی, اپنے بچے کی لائن اور لینتھ ٹھیک کرنے کی, لیکن یہ کام یونیورسٹی انتظامیہ کا ہے, ان کی ایڈمنسٹریشن کا ہے کہ فرسٹ آف آل اس چیز کے اوپر وہ توجہ دیں. لاسٹ کچھ دن پہلے میرا ایک بہت بڑے نامور یونیورسٹی میں جانا ہوا, وہاں جا کے مجھے یوں لگا میں یورپ میں آ گئی ہوں. دس از ناٹ اے پاکستان اینڈ وی آر ناٹ اے مسلم. ہاں,
کیونکہ کسی نے بھی ایک تو پاکستانی ڈریس نہیں پہنا، چلو نہیں پہنا، لیکن وہ جو انداز تھے اور جو بچوں کا ایٹیٹیوڈ تھا، جو بچوں کی ایکٹیویٹیز تھیں ینگسٹرز کی، تو مجھے یوں لگا میں یورپ میں آ گئی ہوں. اور میں نے وہاں بات بھی کی ایک ان کے لیکچرر سے، تو انہوں نے کہا کہ یہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں. اگر وہ جو یورپ کا آپ نے ذکر کیا نا، ہم نے یورپ سے فیشن لے لیا ہے، کیونکہ جو یورپی تعلیمی نظام ہے فی الحال اس کا بھی بڑا غرق ہوا پڑا ہے، اور وہی بڑا غرق ہمارا یہاں پاکستان کے تعلیمی نظام کا تو بہت ہی بڑا صرف فیشن لے لیا ہم نے فیشن لے لیا. ہم نے ان کے نیگیٹو جتنے بھی تھے نا، نیگیٹو ان کی کوالٹیز تو نہیں کہوں گی، برائیاں کہوں گی، کہ وہ ساری کی ساری ہم نے اڈاپٹ اور اپنی تربیت کو، اپنی جو پس پش ڈال دیا، ہم نے سائڈ پہ کر دیا. تو مجھے یوں ہی آیا کہ میں یورپ میں آ گئی. تو میں نے جب بات کی، انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ اگر ہم کسی بچے کو، کسی اسٹوڈنٹ کو منع کرتے ہیں نا کسی بات سے، تو ایڈمنسٹریشن ہماری کھچائی کرتی ہے. مائی گاڈ، ہمارا HR جو ہے نا وہ ہمیں شو کوز دے دیتا ہے. اور بھائی تعلیمی اداروں کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ بچے کی جو ہے نا وہ اس کی تربیت کرنا، اس کی کردار سازی کرنا. نہیں، وہ کہتے ہیں وہ آزادی پہ یقین رکھتے ہیں. دیکھیں، آزادی ہونا اور بے حیائی ہونے میں فرق ہے، ڈفرینس ہے بالکل. تو دونوں چیزوں میں فرق ہے نا. تو اس چیز کو ہمیں کنڈم کرنا ہے کہ ہمارے بچے جو غلط راستوں پہ چل رہے ہیں، جو ایک غلط فیشن کو اڈاپٹ کر رہے ہیں، غلط کیونکہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس بعد میں آئیں گے جب وہ پریکٹیکل لائف میں جائیں گے، اپنے رشتوں کی آنا شروع ہو گیا. ابھی سے آنا شروع ہو گیا. گھروں میں دیکھ لینا کہ اگر پیرنٹس آپ کو کوئی چیز نہیں لے کے دیتے، تو میں نے ابھی دیکھا لاسٹ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بچے نے اپنی ماں کو چھریوں کے وار کر کے مار دیا. کیوں؟ کیونکہ وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے نیا موبائل فون لے کے دو، اور اس نے کہا میں افورڈ نہیں کر سکتی. اس نے کہا میرے سارے فرینڈس کے پاس ہے. آپ نے نیوز چینل پہ بھی دیکھا ہوگا، آپ نے پرنٹ میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا، کافی نیوز چلی رہی ہے. کیوں مار دیا؟ صرف اس لیے مار دیا. میرا پیغام ناظرین کو دے دیں، خاص کر جو ہماری خواتین ہیں ان کے لیے. 10 سیکنڈ ہے آپ کے پاس. میں اپنی خواتین کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ خدا کے لیے سیل فون یوز کریں، لیکن اعتدال میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایکسپیکٹیشن لیول اپنا زیرو پہ لیں. تھینک یو سمیرا، تھینک یو سو مچ. یہ جو آپ توقعات ایک دوسرے سے لگا لیتے، پلیز اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. زندگی بڑی خوبصورت ہے، اس کے جو رشتے ہیں، جو فیملی ہے وہ بڑی خوبصورت ہے، اللہ پاک کی نعمت ہے. ان کو سنبھالنے کی کوشش کریں. اسٹریک ٹوٹتی ہے تو ٹوٹنے دیں، رشتوں کو بچانے کی پلیز کوشش کریں. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.